इमरान खान ने ममनुआ फंडिंग ली और डिक्लेयर नहीं की, बिलाखिर 8 साल बाद पकड़े गए। विफाकी वजीर इत्तलात मरियम औरंगजेब की इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहती हैं इमरान खान ने मुल्क को दोनों हाथों से लूटा। खान साहब से सवाल करें तो वो इल्जामात लगाने लग जाते हैं। मोहतरम आसिफ अली जरदारी साहब पर तो केस बन गया, लेकिन इमरान खान पर नैब का केस क्यों नहीं बनता? इमरान खान के खिलाफ कार्रवाइयां क्यों नहीं होती? क्या वो आसमान से उतरा हुआ शख्स है? इमरान खान कौमी इदारों के खिलाफ मुसलसल बयान दे रहे हैं। वजीर इत्तलात सिंध शर्जील मेमन की कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस, बोले इमरान खान पर नैब का केस क्यों नहीं बनता, कार्रवाई क्यों नहीं होती? क्या इमरान खान आसमान से उतरा हुआ शख्स है? अवाम इमरान खान के अज़ाइम पूरे नहीं होने देंगे। वज़रा ज्यादा और वजारतें कम पड़ गई हैं। 5 दर्जन से ज्यादा वज़रा सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। सरबराह अवामी मुस्लिम लीग शेख रशीद का ट्वीट, कहते हैं 45 दिन बहुत अहम हैं। यौम आज़ादी को यौम बर्बादी ना बनाया जाए। अवाम को माइनस करने वाले खुद माइनस होने वाले हैं। अक़लियतें हमारे समाजी और कौमी ढांचे का अटूट हिस्सा है। हुकूमत इनके हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ और फलाह बहूद के लिए तमाम तर कोशिशें करेगी। अक़लियतों के दिन, कौमी दिन पर सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म के पैगामात कहते हैं, पाकिस्तान में अक़लियतें ज़िंदगी के तमाम शोबों में फ़ाल किरदार अदा कर रही है। इलेक्शन कमीशन का दूसरा नाम पीपल्स पार्टी है। हाफिज नईमुर रहमान की कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस, एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तजा वहाब को बरतरफ करने का मुतालबा, कहते हैं गैर आईनी तरीके से काबिज एडमिनिस्ट्रेटर झूठे दावे कर रहे हैं। शहर के लिए मुख्तस फंड्स का ऑडिट किया जाए। विफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह फैमिली के हमरा उम्रा अदायगी के लिए 5 रोज़ा दौरा पर सऊदी अरब चले गए। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह सऊदी हम मनसब और दीगर आला हुकाम से मुलाकातें करेंगे। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा सरकारी दौरे पर बरतानिया पहुंच गए। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा रॉयल मिलिट्री एकेडमी में बतौर मेहमान खुसूसी पासिंग आउट परेड में शिरकत करेंगे। बरतानवी फौजी क़यादत से मुलाकात भी करेंगे। रुपए की कदर बहाल होने का सफर जारी। अमरीकी डॉलर मजीद सस्ता। इंटरबैंक में डॉलर 217 रुपए 25 पैसे का हो गया। पाकिस्तानी रुपया इस्तेहकाम की तरफ गामजन। स्टॉक मार्केट में भी तेजी का रुझान जारी। कोरोना वायरस के केसेस में मुसलसल इजाफा जारी। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना से मजीद एक शख्स जाँ बहक। पाकिस्तान कोरोना के मरीजों के हवाले से मुरतब की गई फहरिस्त में 52वें नंबर पर। कोरोना केसेस की शरह 3.10% रिकॉर्ड। और उदास होना छोड़िए, हंसते मुस्कुराते रहिए। माहिरीन का कहना है कि हंसना इंसान की सेहत पर मुस्बत असर मुरतब करता है। हंसने से इंसान के दिल की धड़कन बेहतर और जिस्म से इतनी ही कैलोरीज कम होती हैं जितनी की चहलकदमी करने से होती है। अस्सलामुअलैकुम। कोहिनूर के साथ मैं हूं हिना जफर और मैं हूं हसन रौफ। हेडलाइंस आप जान चुके, बुलेटिन का आगाज करेंगे इस ब्रेक के बाद।
فیکٹ بلیٹن کے آغاز میں بات کر لیتے ہیں کچھ سیاسی گہما گہمی کی۔ عمران خان نے ممنوع فنڈنگ لی اور ڈکلیئر نہیں کی۔ عمران خان 8 سال بعد پکڑے گئے۔ وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کی اسلام آباد میں پریس کانفرنس، کہا عمران خان نے ملک کو دونوں ہاتھوں سے لوٹا ہے۔ خان صاحب سے سوال کیا جاتا ہے تو وہ الزامات لگانے لگ جاتے ہیں۔ عمران خان کے خلاف تمام ثبوت سامنے ہیں۔ منگاتے رہے فورن کمپنیوں سے، فورن نیشنل سے، اور وہ کل جب بیٹھے ہوئے تھے، جب وضاحتیں دے رہے تھے، دوسروں پر الزام لگا رہے تھے اور اپنے آپ کو نواز شریف کے ساتھ ملا رہے تھے، تو اس وقت یہ بھی بتا دیتے کہ بیری سی شنپ سے پیسہ کیوں لیا، کتنا لیا اور فورن فنڈنگ کیوں لی۔ یہ بھی بتا دیتے تھے کہ اندر دوسانجھ نے کتنے پیسے دیے اور کیوں دیے اور وہ فورن فنڈنگ کہاں سے آئی۔ یہ بھی بتا دیتے کہ لیزا سی نے کتنے پیسے دیے اور وہ پیسے کیوں لیے، جب پولیٹیکل پارٹی آرڈر 2002 کے تحت آپ پیسے فورن فنڈنگ کمپنی، انڈیویجول اور ملک کے اندر کمپنی سے نہیں لے سکتے۔ یہ بھی بتا دیتے کہ چارلز ایس ہینز نے آپ کو پیسہ کیوں دیا تھا۔ یہ بھی بتاتے کہ چرنجیت سنگھ نے آپ کو پیسہ کیوں دیا تھا، اور ورشا لوتھرا نے آپ کو فورن فنڈنگ کس لیے دی تھی۔ یہ بھی بتاتے کہ جو عارف نقوی صاحب ہیں، انہوں نے چیریٹی فنڈ ریزنگ فرنٹ مین ہونے کی اس میں کہ باقی جو کمپنیز ہیں جو ان کو فورن فنڈنگ عمران خان صاحب کو چیریٹی میں دے رہی ہیں، ووٹن کرکٹ کلب کے اوپر فرنٹ مین عارف نقوی صاحب بنے رہے، اور وہاں جو چیریٹی فنڈ ریزنگ ہوئی اس کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کرتے رہے۔ یہ بھی بتا دیتے۔ تو یہ گھٹیا زہریلا کھیل کھیلنے سے آپ کی جو ہماری نظر ہے عوام کی، جو آپ سے سوال آج پاکستان تحریک انصاف کا اور پاکستان کی عوام یہ پوچھ رہی ہے کہ یہ فورن فنڈنگ کیوں لی ہے۔ اور یہ بھی بتا دیتے وہ 4 لوگ جو اپنا بیان قلم بند کرا چکے ہیں، جو ذاتی ملازم ہیں پاکستان تحریک انصاف سیکریٹریٹ کے، طاہر اقبال صاحب، محمد ارشد، نعمان افضل اور محمد رفیق صاحب، جو کہتے ہیں کہ ہم سے بلینک چیک سائن کر کے لیے جاتے تھے اور ہمیں کچھ پتہ نہیں تھا کہ یہ فورن فنڈنگ کہاں سے آتی ہے، اکاؤنٹس میں آتی ہے، اور وہ چیک نکال لیا جاتا تھا ہمارے اکاؤنٹ سے، اور اس کے علاوہ ہمیں کوئی معلوم نہیں۔ اس کے بارے میں بھی بتا دیتے۔ آپ کا مطلب ہے کہ شہداء کے خلاف کیا یوں زہریلا کھیل کھیل کر آپ فورن فنڈنگ سے نظر ہٹا لیں گے؟ آپ توشہ خانہ سے نظر ہٹا لیں گے، جس پر میں ابھی آتی ہوں۔ اور اس کے بعد یہ بتا دیتے جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ 351 کمپنیوں سے جو آپ نے پیسے لیے کہاں خرچ کیے ہیں؟ وہ منصوبہ ملک کی معیشت تباہ ہونے میں خرچ ہوا، کیونکہ وہ کمٹمنٹ تھی۔ وہ منصوبہ کشمیر کا سودا کرنے میں ہوا مکمل، اس فورن فنڈنگ کی جو تکمیل تھی، جو کمٹمنٹ تھی۔ عمران خان قومی اداروں کے خلاف مسلسل بیان دے رہے ہیں۔ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل انعام میمن کی کراچی میں پریس کانفرنس، بولے عمران خان پر نیب کا کیس کیوں نہیں بنتا، کارروائی کیوں نہیں ہوتی؟ کیا عمران خان آسمان سے اترا ہوا شخص ہے؟ عوام عمران خان کے عزائم پورے نہیں ہونے دیں گے۔ امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، کل آپ نے پریس کانفرنس میں دیکھا ہوگا کہ عمران خان کی باڈی لینگویج تھوڑی چینج تھی، تبدیل تھی، پسینے بھی چھوٹ رہے تھے اور پریشان بھی تھے۔ پریشانی ان کی اس وقت بالکل جائز ہے، کیونکہ اس وقت قانون کا پھندا، عوام کا پھندا، اور جو گھناؤنی سازش عمران خان اس وقت اس ملک کے اداروں کے خلاف، اس ملک کے خلاف اور اس ملک کی عوام کے خلاف کر رہا ہے، وہ پھندا بہت جلد عمران خان کے گلے میں آنے والا ہے۔ عمران خان نے کل 2-4 باتیں کی جو کہ نہایت ہی اہم ہے، جس میں کچھ کو میڈیا نے اٹھایا، کچھ کو میڈیا نے نہیں اٹھایا۔ ایک بات عمران خان نے کی کہ بنگلہ دیش کا مثال دیا۔ یہ پھر عمران خان کس طرف جا رہا ہے؟ اور عمران خان جو کہ جب سے اقتدار سے گیا ہے، جتنے بھی اس کے بیانات تھے وہ ملک کے خلاف، ملک کی سالمیت کے خلاف اور ملک کے اداروں کے خلاف مسلسل بیانیہ اس کا چل رہا ہے۔ کل بنگلہ دیش کی مثال دینے کی کیا ضرورت تھی؟ کیا ظاہر کرنا چاہتا؟ اس نے کیا کہا کہ بنگلہ دیش اس طرح ٹوٹ گیا اور ملک 2 حصے ہو گئے۔ عمران خان کو ہم بتانا چاہتے ہیں، کان کھول کے سن لو، پاکستان کی عوام
सरबराह अवामी मुस्लिम लीग साबिक वजीर दाखिला शेख रशीद ने कहा है कि 45 दिन बहुत अहम हैं। योम आज़ादी को योम बर्बादी ना मनाया जाए। समाजी राब्तों की वेबसाइट ट्वीट पर जारी बयान में साबिक वजीर दाखिला शेख रशीद ने कहा कि वुज़रा ज़्यादा और वजारतें कम पड़ गई हैं। 5 दर्जन से ज़्यादा वुज़रा सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। आवाम को माइनस करने वाले खुद माइनस होने वाले हैं। योम आज़ादी को योम बर्बादी ना बनाया जाए। 45 दिन बहुत अहम है। गुर्बत के हाथों लोग खुदकुशियां कर रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा के बाद भुट्टाखोरों की कालियां इस्लामाबाद रावलपिंडी पहुंच गई हैं। 12 अगस्त 3 बजे लाल हवेली में प्रेस कॉन्फ्रेंस और 13 अगस्त की रात जलसाकार होंगे। रात जलसा उन्होंने कहा कि आवाम की अदालत पर सुध सोशल मीडिया पर लगती है। अब आपको बताएं कि सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने पाकिस्तान की तरक्की में अक़लियतों की गिरां कदर खिदमात को सराहते हुए कहा कि अक़लियतें हमारे समाजी व कौमी ढांचे का अटूट हिस्सा हैं। हुकूमत इनके हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ और फलाह बहबूद के लिए तमाम तर कोशिशें करेगी। अक़लियतों के कौमी दिन के मौका पर अपने पैगाम में सदर मुमलिकत ने कहा कि 11 अगस्त पाकिस्तान में अक़लियतों के दिन के तौर पर मनाया जाता है ताकि पाकिस्तान की तरक्की में हमारी अक़लियतों की गिरां कदर शराकत का एतराफ़ किया जा सके और बतौर कौम उनके हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हमारे अज़म का इआदा किया जा सके। उन्होंने कहा कि ये दिन हमें बाबा कौम कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के 1948 में किए गए इस वादे की याद दिलाता है कि इस अजीम कौम के हर फर्द को इसके मजहबी अकीदे से क़ताए नज़र मसावी हकूक़ और आज़ादी हासिल होगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि इस्लाम अमन और रहमतदारी का मजहब है। दीन के मामले में कोई जबर नहीं है। हमारे आइन में मजहब की आज़ादी और हमारी अक़लियतों की जान और माल और इमलाक की तरकीब को बाकायदा कानूनी शक्ल दी गई है। अक़लियतों के कौमी दिन के मौके पर वज़ीर आज़म इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने अपने पैगाम में कहा है कि हर साल पाकिस्तान की तामीर और तरक्की में अक़लियतों की कलरदारी किरदार को खराज तहसीन पेश करने, इनके हमारे अजीम कौम का लाजिम हिस्सा होने और मजहबी अक़लियतों के एहतराम के अज़ब का अदा करने के लिए 11 अगस्त को कौमी अक़लियती दिन के तौर पर मनाया जाता है। इस्लाम अमन और रवादारी का मजहब है। कुरान पाक के मुताबिक दिन के मामले में कोई जबर नहीं है। ये कुरानी हुक्म सुन्नत नबी के साथ मिलकर इस असूल की बुनियाद फराम करता है जो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने 11 अगस्त 1948 को कौम से अपने खिताब में बयान किया था। उन्होंने कहा कि हमारे आइन में मजहब की आज़ादी और हमारी अक़लियतों के फराद और अमलाक की तकमीम और बाकायदा कानूनी शक्ल दी गई है। हुकूमत को न सिर्फ उन जिम्मेदारियों का बखूबी इदराक है बल्कि उन मकासद के हसूल के लिए अपने अज़म की मुस्तकिल याद दहराती है। इन्हीं हुकूमत पर 11 अगस्त को सरकारी सतह पर शानदार तरीके से कौमी अक़लियती दिन के तौर पर मनाने का फैसला किया गया है। वेलकम बैक। आपको बताएं कि वफाकी वजीर बराए मौसमियाती तब्दीली शहरी रहमान का कहना है कि शहीद भुट्टो का आइन अक़लियतों को बराबर का शहरी तस्वर करता है। हमें जिन्नाह और भुट्टो का पाकिस्तान बनाना है जिसमें हर शहरी बराबर हो। शहरी रहमान ने अपने ट्वीट में कहा कि कायद-ए-आज़म ने 11 अगस्त 1947 को पाकिस्तान की पहली दस्तूर साज असम्बली से तारीखी खिताब किया। कायद-ए-आज़म ने इस तकरीर में वाज़ेह कर दिया था कि वो कैसा पाकिस्तान बनाना चाहते हैं। शहरी रहमान ने अपने ट्वीट में मजीद लिखा कि जिन्नाह ने पाकिस्तान की ऐसी बुनियाद रखी जहां अक्सरियत और अक़लियत को बराबर के हकूक़ मिलें। जिन्नाह ने खिताब में वाज़िया कर दिया था कि वो अक्सरियत और अक़लियत में तफरीक नहीं चाहते। शहरी रहमान ने कहा कि 2009 में साबिक सदर आसिफ जरदारी ने 11 अगस्त को अक़लियतियों का कौमी दिन मनाने का ऐलान किया था। शहरी रहमान का कहना था कि शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने 1947 में अक़लियतों के हकूक़ और आज़ादियों को आइन का हिस्सा बनाया। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने 1948 में अक़लियतों के हकूक़ पर ख़ुसूसी तवज्जो दी। उन्होंने मज़ीद लिखा कि कायद-ए-आज़म ने
مساوات، ہمانگی اور ترقی پسند سوچ پر زور دیا۔ اقلیتوں کا تحفظ، ان کے حقوق اور آزادیوں کو یقینی بنانا ریاست اور ہر شہری کا آئینی اور قومی فرض ہے۔ امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان نے الیکشن کمیشن کا دوسرا نام پیپلز پارٹی رکھ دیا۔ حافظ نعیم الرحمان نے کراچی میں پریس کانفرنس کے دوران مطالبہ کیا ہے کہ ایڈمنسٹریٹر مرتضی وہاب کو برطرف کیا جائے۔ غیر آئینی طریقے سے قابض ایڈمنسٹریٹر جھوٹے دعوے کر رہے ہیں۔ شہر کے لیے مختص فنڈز کا آڈٹ کیا جائے۔ حافظ نعیم الرحمان نے مطالبہ کیا کہ پرانے بیلٹ پیپرز کو ختم کر کے نئے شائع کیے جائیں۔ حافظ نعیم الرحمان کا کہنا ہے کہ امن و امان کے لیے فوج و رینجرز کی تعیناتی کی جائے۔ ووٹرز فوج کی نگرانی میں بلا خوف ووٹ کاسٹ کر سکیں گے۔ مردم شماری میں دھاندلی ہوئی تو تحریک چلائیں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ شہر میں بلدیاتی نمائندوں کی ضرورت ہے۔ کل بارش کے بعد ایک بار پھر گندگی اور غلاظت ہے۔ پاکستان میں تعینات امریکی سفیر ڈولنڈ بلوم کا کراچی کا دورہ۔ انہوں نے لیاقت میموریل لائبریری میں قائم لنکن کارنر کا دورہ کیا اور سٹارٹ اپ لیب کا افتتاح کیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے امریکی سفیر نے کہا کہ سٹارٹ اپ لیب سے کاروبار کا شوق رکھنے والے افراد مفت جدید ٹیکنالوجی اور آلات استعمال کر رہے ہیں، اپنا کاروبار شروع کرنے کے خواب کو حقیقت میں بدل سکتے ہیں۔ انہوں نے امریکی سفارت خانے اور سندھ کے محکمہ سیاحت کی شراکت داری کو باعث فخر قرار دیا، جس کے ذریعے یقینی بنایا جا سکے گا کہ پاکستانی لوگ 21ویں صدی کے چیلنجز کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ امریکی سفیر نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ امریکہ اور پاکستان میں عوامی سطح پر تعلقات ہماری بڑی طاقت ہے۔ پاکستان کے مختلف شہروں میں قائم لنکن کارنرز مفت تعلیم اور ثقافتی پروگرامز کے ساتھ پاکستان کے نوجوانوں کو ٹیکنالوجی اور معاملات کے ذرائع فراہم کرتا ہے۔ بلیٹن میں آگے بڑھتے ہیں اور بات کرتے ہیں کہ وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ فیملی کے ہمراہ عمرہ ادائیگی کے لیے 5 روزہ دورے پر سعودی عرب چلے گئے۔ وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ سعودی ہم منصب اور دیگر اعلیٰ حکام سے ملاقاتیں کریں گے۔ وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ دورے کے دوران پاکستان اور سعودی عرب کے 2 طرفہ تعلقات کی مضبوطی پر سعودی حکام سے بات چیت بھی کریں گے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سرکاری دورے پر برطانیہ پہنچ گئے۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ رائل ملٹری اکیڈمی میں بطور مہمان خصوصی پاسنگ آؤٹ پریڈ میں شرکت کریں گے۔ ISPR نے کہا کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اپنے سرکاری دورے میں برطانوی فوجی قیادت سے ملاقات بھی کریں گے۔ سندھ کے وزیر اطلاع شرجیل انعام میمن کا کہنا ہے کہ چاہتے ہیں کہ اتحادیوں کی جائز باتیں پوری کی جائیں۔ یہ بات وزیر اطلاع سندھ شرجیل انعام میمن نے جاری کیے گئے ایک بیان میں کہا ہے کہ ان کا کہنا ہے کہ سندھ حکومت کراچی کی ترقی کے لیے دن رات محنت کر رہی ہے۔ سندھ کے وزیر اطلاعات کا مزید کہنا ہے کہ شہر قائد میں سڑکوں کا اسٹرکچر بھی بہتر کیا جا رہا ہے۔ شرجیل انعام میمن کا یہ بھی کہنا ہے کہ بارش کا سلسلہ ختم ہو گیا تو سڑکوں پر کام ہوتا نظر آئے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی نے کہا کہ چائلڈ پروٹیکشن بیورو کا دائرہ کار پنجاب کے ہر ضلع تک بڑھانے کی ضرورت ہے۔ بچوں پر تشدد، بھیک منگوانے والے عناصر کسی رعایت کے مستحق نہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی سے چیئرپرسن چائلڈ پروٹیکشن اینڈ ویلفیئر بیورو سارہ احمد نے ملاقات کی۔ ایوان وزیر اعلیٰ میں ہونے والی ملاقات میں سارہ احمد نے چودھری پرویز الہی کو چائلڈ پروٹیکشن اینڈ ویلفیئر بیورو کی کارکردگی بارے بریفنگ دی۔ اس موقع پر چودھری پرویز الہی کا کہنا تھا کہ بچوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے چائلڈ پروٹیکشن بیورو کا کردار خصوصی اہمیت رکھتا ہے۔ بچوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے چائلڈ پروٹیکشن بیورو کی سپورٹس کریں گے۔ پرویز الہی نے کہا کہ بچوں پر تشدد اور ان سے بھیک منگوانے والے عناصر کسی رعایت کے مستحق نہیں۔ ایسے عناصر کے خلاف بلا امتیاز قانونی کارروائی وقت کا تقاضا ہے۔ چائلڈ پروٹیکشن اینڈ ویلفیئر بیورو میں رہنے والے بچوں کی دیکھ بھال کی ہر ممکن وسائل مہیا کریں گے۔
वजीर आला ने चाइल्ड प्रोटेक्शन एंड वेलफेयर ब्यूरो की कारकर्दगी को सराहा। सारा अहमद ने बच्चों से भीख मंगवाने और तशद्दुद के रोकथाम के लिए किए गए इक़दाम के बारे में भी आगाह किया। आज़ादी की डायमंड जुबली बड़े जश्न की बड़ी तैयारियां जारी। गलियां बाजार सज गए, हर तरफ सब्ज हलाली परचमों की बहार है। लाहौर, इस्लामाबाद समेत मुल्क भर में 14 अगस्त को यौम आज़ादी की डायमंड जुबली तकरीबात मनाने की तैयारियां तेजी से जारी हैं। इमारतों को कौमी परचमों, झंडों, बरकी कीमतों और रोशनियों से सजाया जा रहा है। लोग अपनी गाड़ियों और छतों पर भी कौमी परचम लहरा रहे हैं। अहम सड़कों पर स्टॉल्स लगाए गए हैं जिनमें परचम, टोपियां, सफेद और सब्ज मलबूसात और दीगर अशिया भी मौजूद हैं। बच्चों के साथ साथ बड़ों का जोश भी काबिल दीद नजर आ रहा है। वजियावाला में भी जश्न आज़ादी की तैयारियां उरूज पर, हर तरफ सब्ज हिलाली परचमों की बहार है। मजीद जानते हैं वहां पर मौजूद हमारे नुमाइंदे कमर जमान से। जी कमर, अपडेट कीजिएगा। मैं मौजूद हूँ और मुल्क भर की तरह विजयवाला में जश्न आज़ादी की तैयारियां अरूज पर हैं। हर तरफ सब्ज हलाली परचमों की बहार आ चुकी है और जगह जगह स्टिकर, बैजेस के स्टॉल सज चुके हैं। विजयवाला के शहरी इस दिन को मनाने के लिए पूरा आज़म है। शहरियों का कहना है कि हमारे आबा व अजदाद वतन अजीज़ को हासिल करने के लिए अजीम कुर्बानियाँ दी हैं, इसलिए सांगला हिल में भी यौम जश्न आज़ादी मनाने की तैयारियां अरूज पर हैं। बच्चे बड़े सभी आज़ादी का दिन मनाने के लिए पुरजोश हैं। मजीद जानते हैं मुजाहिद अब्बास राजपूत की इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान के दूसरे हिस्सों की तरह सांगला हिल में भी जश्न आज़ादी की तैयारियां मिली जोश व जज्बे से जारी हैं। कोरोना वायरस से पैदा होने वाली सूरत हाल के बावजूद लोगों के जश्न आज़ादी मनाने का जज्बा काबिल दीद है। शहर भर में जश्न आज़ादी के सामान के स्टॉल सज चुके हैं। स्टॉल पर कौमी परचम, झंडियाँ, बैज, स्टिकर, कैप, गुब्बारे देखने को मिल रहे हैं। बाज़ार में हर तरफ कौमी परचम और झंडियों की बहार दिखाई दे रही है। बच्चे बड़े सभी जश्न आज़ादी के सामान की खरीदारी के लिए इन स्टॉलों पर खरीदारी करते दिखाई दे रहे हैं। जी बिल्कुल, 14 अगस्त के हवाले से हम यहाँ शॉपिंग करने आए हैं, अपनी और अपने बच्चों की। और ये 14 अगस्त का त्यौहार हमारे लिए सबसे खासियत का हामिल है। हमें इस दिन आज़ादी मिली है और हमारा जज्बा बढ़ जाता है, और जब ये हमारा झंडा इधर सीने पे आता है तो हमारा मान और बढ़ जाता है। ज़िंदा कौमें अपने जश्न आज़ादी भरपूर तरीके से मनाते हैं। हम भी ज़िंदा कौम है, हम इस बात का सबूत दे रहे हैं कि 14 अगस्त करीब आ रही है, ठीक है ना। हम अपने बरकी कुमकुम समझाएंगे अपने घरों में, झंडियों के साथ बच्चों को, बड़ों को, सब भरपूर तरीके से 14 अगस्त मनाएंगे इंशाअल्लाह ताला। इस साल भी हम दूसरा साल के इस साल भी जो जश्न आज़ादी है इंतहाई। बुलेटिन में खबरें और भी हैं, वापस आते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। चिश्तिया हल्का पीपी 241 का मैदान सजने को तैयार। पीटीआई की जानिब से मलिक मुजफ्फर, जबकि नून लीग की जानिब से एमएनए चौधरी एहसानुल हक बाजवा के भाई चौधरी अमानुल्लाह बाजवा के दरमियान कांटेदार मुकाबला मुतवक्के है। मजीद जानते हैं वहां पर मौजूद हमारे नुमाइंदे ताहिरुल हसन से। जी ताहिर, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, हल्का पीपी 241 का मैदान जो है एक बार फिर से सजने जा रहा है। ये सीट जो है आपको बताते चले कि चौधरी काशिफ की नाहली की वजह से खाली हुई थी, जिसको अब जो है वो ये इलेक्शन हो रहे हैं दोबारा से नए सिरे से। अगर बताते चले तो पीटीआई की जानिब से मलिक मुजफ्फर साहब है जिन्होंने अपने कागजात नामजदगी जो है वो जमा करवा दिए हैं। तो नून लीग की जानिब से अगर बात करें तो नून लीग की जानिब से चौधरी एहसानुल हक बाजवा साहब, उनके जो भाई हैं चौधरी अमानुल्लाह साहब, वो इस इलेक्शन को कर रहे हैं। तो मेरे साथ यहाँ पर इस वक्त मौजूद है चौधरी अमानुल्लाह के भाई चौधरी एहसानुल हक बाजवा साहब, उनसे बात करेंगे। अच्छा सर, बताइएगा आपका भाई जो है वो हल्का पीपी 241 में इलेक्शन में जो है वो इलेक्शन लड़ने जा रहा, तो आप इस हवाले से क्या कहेंगे? उसका तजर्बा भी कम है, तो आप क्या देखते हैं कि वो क्या सीट निकाल पाएंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, सबसे पहले नंबर पर आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। मैं समझता हूँ कि जिस हवाले से आपने बात की है कि तजर्बा कम है, तो पिछले 10 साल से
वो पूरा मेरे हलके को MNA के हलके को वही संभाल रहा है। पहले मैं MPA था तो उस वक्त भी वही संभालता था, आज मैं MNA हूँ तो मेरे हलके को बहुत संभालता है। जितना उसका तजर्बा मेरा ख्याल मेरा उससे कम है। तो बाकी अगर मैं अपने मद्दे मुकाबल को देखूँ मलक मुज़फ़्फ़र साहब को, तो मलक मुज़फ़्फ़र साहब भी तो पहली दफ़ा इलेक्शन लड़ रहे हैं, उनसे तजर्बा भी हमारा ज़्यादा है। मैं MNA भी हूँ, मेरा भाई पूरे हलके को भी संभालता है। तो मैं ये समझता हूँ कि हमारा कोई मुकाबला है ही नहीं। अगर मैं थोड़ा सा तफसील में जाऊँ तो 2018 का जो इलेक्शन था उसमें मैंने PP 241 में चौधरी काशिफ महमूद की जब PP बनती है ना 241 में मेरा वोट 70,000 था। तो मेरे साथ कोई दोस्त कोई ग्रुप नाराज़ नहीं हुआ आज तक, मुझे वही वोट 70,000 मिल जाए। और मैंने कुछ दोस्तों को और अपने साथ जोड़ा है, किसी को तोड़ा नहीं है, तो मेरे साथ और जोड़े हैं। मैं समझता हूँ मेरा वोट वो 70,000 भी मिलेगा और जो मेरे साथ लोग जुड़े हैं वो भी वोट हमें मिलेगा। हम बहुत लीड से जीतेंगे, हमारा कोई मुकाबला ही नहीं है। अच्छा सर, जैसा कि PTI की जानिब से ये जो इंतकामी कार्रवाइयाँ की गई थी इससे आपकी साख को बदनाम करने के लिए, तो इस हवाले से आप क्या कहेंगे? मेरे ख़िलाफ़ तो देखें यार, मैंने तो जो ज़मीनें यहाँ ख़रीदी थी पाकिस्तान में वो 2000 वासा में अफसरशाही ख़त्म ना हो सकी वासा में अफसरशाही ख़त्म ना हो सकी। हुकूमत की जानिब से नोटिफिकेशन के बावजूद गरीब मुलाजमीन को 25,000 रुपये फ़ीकस तनख्वाह की अदायगी ना हो सकी। गरीब मुलाजमीन की MD वासा से वाबस्ता तवक्कुआत दम तोड़ने लगी। तफसीलात कामरान अली की इस रिपोर्ट में। ना हो सकी, हुकूमत के नोटिफिकेशन के बावजूद तनख्वाहें 25,000 ना दी गईं। ज़राए के मुताबिक आला अफसरान की बढ़ने वाली तनख्वाहों पर फौरी अमल दरामद हो जाता है, मगर छोटे मुलाजमीन जो वासा में रीढ़ की हड्डी का किरदार अदा करते हैं ताहाल माली मुश्किलात का शिकार हैं। ईद उल फितर पर भी इन्हें नज़रअंदाज किया गया और ईद उल अज़हा पर कोहिनूर न्यूज़ की निशानदेही पर वर्क चार्ज मुलाजमीन की तनख्वाहों की अदायगियाँ की गईं। MD वासा जो तमाम मामलात पर बड़ी गहरी नज़र रखते हैं, इस मामले पर पुरइसरार खामोशी इख्तियार किए हुए हैं, जिसकी वजह से मुलाजमीन की MD वासा से जुड़ी उम्मीदें। महकमा एक्साइज के शाही अफसरान की शाही पॉलिसियों के बायस पंजाब भर की तरह लाहौर में भी मोटर ब्रांच का निज़ाम दरहम बरम। हुकूमत पंजाब को अरबों रुपए का रेवेन्यू देने वाले मोटर मालिकान गाड़ियों की नंबर प्लेट और रजिस्ट्रेशन कार्ड के इल्तवा का शिकार हैं। आपको यहाँ पर अपडेट करें कि महकमा एक्साइज के शाही अफसरान की शाही पॉलिसियों के बायस पंजाब भर की तरह लाहौर में भी मोटर ब्रांच का निज़ाम दरहम बरम। हुकूमत पंजाब को अरबों रुपए का रेवेन्यू देने वाले मोटर मालिकान गाड़ियों की नंबर प्लेट और रजिस्ट्रेशन कार्ड इल्तवा का शिकार है। कौमी शाहराहों पर हेलमेट और साइड मिरर के बगैर मोटरसाइकिल चलाने वाले हो जाएं होशियार। IG नेशनल हाईवेज एंड मोटरवे पुलिस खालिद महमूद ने बगैर हेलमेट और साइड मिरर्स के मोटरसाइकिल चलाने वालों के खिलाफ कानून के मुताबिक जुर्माना आयद करने का हुक्म दे दिया। IG खालिद महमूद का कहना था कि आवाम में हेलमेट और साइड मिरर के इस्तेमाल को यकीनी बनाने के लिए हर मुमकिन इकदाम किए जाएंगे। अब तक 25,000 से ज़ायद मोटरसाइकिल सवारों को बगैर हेलमेट और साइड मिरर के कानून की खिलाफ वर्जी पर बंद किया जा चुका है। कानून का यकसां और मौसर नफाज मोटरवे पुलिस की अवलीन तरजीह है। मोटरवे पुलिस कौमी शाहराहों पर मुसाफरों के महफूज सफ़र को यकीनी बनाने के लिए पुरज़्म है। मोटरवे पुलिस अवाम में रोड सेफ्टी शऊर उजागर करने के लिए बाकायदगी से ब्रीफिंग सेशन का इनेकाद कर रही है। महकमा खजाना के इदारे लोकल फंड ऑडिट हुकूमत पंजाब में 2 करोड़ रुपए से ज़ायद की मुबैना बदउनवानी और माली बेज़ाब्तियों में मुलविस डिवीजनल डायरेक्टर फैसलाबाद आसिफ सिंधु के खिलाफ मातहत अमले ने रिश्वत तलबी व बदउनवानी और खिलाफ कानून कार्रवाइयों की तहरीरी शिकायत सूबाई डायरेक्टर और सेक्रेटरी फाइनेंस को भिजवा दी हैं। आपको यहाँ पर अपडेट करें कि महकमा खजाना के इदारे लोकल गवर्नमेंट फंड ऑडिट हुकूमत पंजाब में 2 करोड़ रुपए से ज़ायद की मुबैना बदउनवानी और माली बेज़ाब्तियों में मुलविस डिवीजनल डायरेक्टर फैसलाबाद आसिफ सिंधु के खिलाफ मातहत अमले ने रिश्वत तलबी बदउनवानी और खिलाफ कानून कार्रवाइयों की तहरीरी शिकायत सूबाई डायरेक्टर और सेक्रेटरी फाइनेंस को भिजवा दी। लाहौर में CEO LWMC राफा हैदर की हिदायत पर वर्कर्स और सफाई मशीनरी शहर भर में मुतहरिक खुसूसी सफाई ऑपरेशन के नतीजे में रावी टाउन और मुहलिका इलाकों से 430 टन वेस्ट ठिकाने लगा दिया गया।
तफसीलात जानते हैं टेलीफोन लाइन पर मौजूद हमारे रिपोर्टर कामरान अली से। जी आगाह कीजिएगा। नाज़रीन, हम आपको बता रहे हैं कि लाहौर में CEO LWMC राफिया हैदर की हिदायत पर वर्कर्स और सफाई मशीनरी शहर भर में मुतहरिक। खुसूसी सफाई ऑपरेशन के नतीजे में रावी टाउन और मलिका इलाकों से 430 टन वेस्ट ठिकाने लगा दिया गया। नाज़रीन, हम आपको बता रहे हैं कि लाहौर में CEO LWMC राफिया हैदर की हिदायत पर वर्कर्स और सफाई मशीनरी शहर भर में मुतहरिक। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं कामरान अली। जी कामरान, अपडेट कीजिएगा। जी, ये CEO LWMC राफिया हैदर की हिदायत पर खसूसी सफाई ऑपरेशन के नतीजे में रावी टाउन और मलिका इलाकों से 430 टन वेस्ट ठिकाने लगा दिया गया। शहर लाहौर में रोजाना की बुनियाद पर 6000 टन से जायद कूड़ा उठाया जा रहा है। शाहदरा, बेगम कोट, फोर्ट रोड, ड्रेन रोड, मोनी रोड, बदामी बाग, अबू बकर रोड, लारी अड्डा, किला लक्ष्मण सिंह, कसूरपुरा, लक्कड़ मंडी, करीम पार्क और मुल्का इलाकों में सफाई ऑपरेशन किया गया। इस ऑपरेशन में 49 मिनी डंपर, 7 कंपैक्टर, 7 ट्रैक्टर और 17 लोडर, 17 चेन आर्म रोल्स और 24 रिक्शे रावी टाउन सफाई ऑपरेशन पर मामूर रहे। रावी टाउन में 1315 से ज्यादा वर्कर्स ने तीनों शिफ्टों में सफाई ड्यूटी सर अंजाम दी। राफिया हैदर का कहना है कि तमाम टाउन मैनेजर्स फील्ड में वर्कर्स की 100% हाजिरी को यकीनी बनाए। गफलत किसी सूरत जो है वो बर्दाश्त नहीं की जाएगी। कामरान अली, आपका बेहद शुक्रिया, आप हमें अपडेट कर रहे थे। आपको लाहौर में दौरान वारदात शहरियों को फायरिंग करके जख्मी करने वाला 4 रुकनी डकैत गैंग धर लिया गया। ASP चोंग अब्दुल्ला एहसान की सरबराही में SHO चोंग हमाद भट्ट ने अपनी टीम के हमरा मुलजिम एहसान उर्फ गच्ची, शराफत, आमिर और अली हसनैन के खिलाफ कार्रवाई की। मुलजिमान के कब्जा से नकदी, मोबाइल फ़ोन, असलहा बरामद कर लिया गया है। आपको यहाँ पर अपडेट करें कि हमारे साथ मौजूद हैं हमारे चीफ क्राइम रिपोर्टर वसीम साबिर। जी आगाह कीजिएगा। आपको बताएं कि लाहौर में दौरान वारदात शहरियों को फायरिंग करके ज़ख्मी करने वाला 4 रुकनी डकैत गैंग धर लिया गया। ASP चोंग अब्दुल्ला एहसान की सरबराही में SHO चोंग हमाद भट्ट ने अपनी टीम के हमरा मुलजिम एहसान उर्फ गच्ची, शराफत, आमिर और अली हसनैन के खिलाफ कार्रवाई की है। इसी पर बात करने के लिए टेलीफोन लाइन पर हमारे साथ मौजूद हैं हमारे चीफ क्राइम रिपोर्टर वसीम साबिर। जी वसीम, बताइएगा ये क्या मामला है? देखिए, ये चूंग की हदूद थी जहां पर ये 3 डाकू वारदात करते थे। ना सिर्फ वारदात करते थे बल्कि शहरियों को दौरान वारदात फायरिंग करके जख्मी भी करते थे, जिनको हमाद भट्ट SHO चूंग ने अपनी टीम के हमरा गिरफ्तार करके लाखों रुपए की रिकवरी, मोबाइल फोन और इसके अलावा जदीद असला बरामद कर लिया है। जिस तरह से बात की जाए ASP चूंग की, तो ASP चूंग भी जो है वो इन डाकुओं से खासे तंग नजर आ रहे थे, जिन्होंने सफेद पार चार्ज में दिन रात मेहनत की और SHO को जो है वो टास्क दिया मुलजमान की गिरफ्तारी का। मुलजमान को जब गिरफ्तार किया गया तो मुलजमान के खिलाफ जो है वो जिन लोगों के साथ डकैती की वारदातें हुई थी वो भी वहां पर आन पहुंचे और बताया कि ये वही मुलजमान है जिन्होंने असला के जोर पर वारदातें की और शहरियों को फायरिंग करके जख्मी भी किया था। पुलिस ने जब इनकी तफ्तीश की तो तकरीबन 30 से ज्यादा मुकदमे जो थे इनके ऊपर पहले भी थे और ये लाहौर पुलिस को मतलूब थे। ना सिर्फ ये चूंग के इलाका में डकैती की वारदात करते थे, मांगा मंडी, सुंदर, इसके अलावा दीगर थाने जिस तरह से जो है वो हरबंसपुरा है, जौहर टाउन है और रायविंड सिटी है, इन इलाकों में भी ये डकैती की वारदात करके शहरियों को जख्मी कर चुके हैं। जब बात की गई डाकुओं से, बहुत शुक्रिया साबिर वसीम आपका हमें तफसीलन आगाह करने के लिए। कोहिनूर न्यूज से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों से बाखबर रहने के लिए देखते रहे कोहिनूर न्यूज। जी, तो एक और कूपन मेरे पास आ गया है यहाँ पे और वो है डिजिट 5। तो जनाब फिर से 525, वाह वाह क्या बात है। और ये हमारे पास डबल 5 आ गया जनाब। क्या बात है, एक बार और घुमाने का, राइट? यस, एक बार और घुमाने का और एक और कूपन निकालने का। और एक और कूपन निकालते हैं और आपको देते हैं एक और कूपन, राइट? जी, और एक और कूपन के साथ हम आपको बता दें 7 नंबर 7। जी हाँ, 7 के साथ 7 यानी 55 एंड थर्ड नंबर इज 7।
तो जनाब 3 कूपन हमारे पास मौजूद हैं, ये 3 नंबर्स आ चुके हैं। आपको बताते चलें कि आप ये कुरानंदाजी जो है वो बराह रास्त देख रहे हैं और इसमें कोई इबाहम ना हो कि ये बराह रास्त आपके पास पहुंच रही है कुरानंदाजी, इसीलिए आप इसमें हमारे कौमी टीवी चैनल का टाइम और तारीख जो है वो हमारे पसे पुश्त देख सकते हैं कि हमारे बैग पर जो है वो ये चल रहा है सिर्फ आपके लिए, ताकि आप ये जान सकें कि इसमें कोई किसी किस्म के शक की गुंजाइश नहीं है। ये बिल्कुल लाइव कुरानंदाजी आप देख रहे हैं। इसी बात पे एक बार फिर घुमाइए। बिल्कुल, Here we go। Yes। एक बार फिर घुमाया गया और अब हम फिर कूपन 4 जी, ये लीजिए जी आप। ये कूपन नंबर 4 हमारे पास आ गया है। अरे जीरो, कहते हैं कि जीरो के बाद ही बंदा हीरो बनता है, तो इसीलिए हमने जो है वो जनाब अपना चौथा कूपन भी पेस्ट कर दिया है। 1 2 3 4 5570। तो अब हमारे 2 कूपन मजीद जो है वो रह गए हैं और डॉक्टर साहब जो है वो हमारे बॉक्स को बंद करने की मुसलसल मैं कोशिश कर रहा हूँ। अगर मैं कामयाब हो गया तो बहुत अच्छी बात है। और ये हमने घुमाया और चलें, एक और बॉक्स हम खोलते हैं जी। ये लीजिए आप। जी, एक कूपन और आ गया हमारे पास। जबरदस्त। आज तो लगता है कि डिजिट 5 जो है वो विन करने वाला है। तो जनाब ये डिजिट 5 फिर से मेरे पास आ गया है, यानी 5570 एंड अगेन 5। इट्स आ 5। हमारे पास आ गए हैं जनाब 5 कूपन और अब बारी आ गई है लास्ट कूपन की। तो एक बार फिर घुमाते हैं हमारे बॉक्स को। ये हमने घुमाया और अब मैं फिर से खोलने जा रहा हूँ आज का बॉक्स। अब आ गया आज का हमारा आखिरी कूपन। यस, आखिरी। वाओ, नंबर 1। एक की बड़ी वैल्यू होती है, आपको पता है कि एक नंबर से भी बंदा रह जाता है, इसीलिए ये एक नंबर जो है वो जनाब हमारे पास यहाँ मौजूद है और हम इस एक नंबर को जो है वो डिस्प्ले किए देते हैं यहाँ। ये आ गया जी 557051। ये हमारे नंबर जो हैं वो कंप्लीट हो गए हैं इस वक्त और हमारे पास ये पूरे जो है वो नंबर्स आ गए हैं। बिल्कुल, ये सब कुछ देखेंगे आप बराह रास्त, जिसके लिए पसे मंजर में कौमी टीवी पर टाइम और तारीख भी देखी जा सकेगी, ताकि इसके बराह रास्त होने में कोई इबाहम ना रहे। कोहिनूर टीवी की स्क्रीन के साथ अपनी सेल्फी हमें भेजें, जिसमें कोहिनूर टीवी का लोगो साफ साफ नजर आए और पाएं इनाम। देखते रहिए कोहिनूर टीवी, दीजिए सवालात के जवाब और पाइए ढेरों इनामात। कुरानंदाजी इंतहाई शफाफ और वाज़े होगी, जिसमें कोई भी अपनी मर्जी से कुछ नहीं कर सकेगा। कुरानंदाजी में कोहिनूर टीवी पर आकर आप खुद भी हिस्सा ले सकेंगे। देखिए प्रोग्राम देखो और जीतो हर माह की 10, 20 और 30 तारीख को दोपहर 2 बजे सिर्फ कोहिनूर टीवी पर। आप तमाम देखने वालों की, सुनने वालों की रहनुमाई कुरान सुन्नत और अहादीस की रोशनी में करते हैं। मैंने मैकेनिकल इंजीनियरिंग की हुई है। अच्छा जी। एक तो मैं ऊपर हो गए, मैं जॉब लेता हूँ। अव्वल आखिर दुरूद सलाम पढ़ के 50 बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के अपने पे आप दम कर ले। बेटे क्या मसला, वो 7 साल का हो गया, तो इसको ना चिड़चिड़ापन बहुत ज्यादा है, दिमागी तौर पर भी इसको इलाज करवाया बहुत ज्यादा। 41 मरतबा सूरत फातिहा शरीफ पढ़ के ना वो शहद पर दम कर लें। शहद में भी हुजूर ने फरमाया शिफा है, सूरत फातिहा में भी शिफा है। खत भेजिएगा एक जवाबी लिफाफे के साथ, चूँकि ये थोड़ा लेंथी मसला है, तावीज़ात के हवाले से इंशाल्लाह रहनुमाई की जाएगी। बेटे के बारे में पूछना था कि उसकी शादी गैरों में बेहतर रहेगी या अपनों में? पूरा वाकया मगरिब के बाद इसको पढ़ना शुरू करें। आप कोई भी घर में फैमिली मेंबर पढ़ सकता है। इमरान खान ने ममनुआ फंडिंग ली और डिक्लेयर नहीं की, बिलाखिर 8 साल बाद पकड़े गए।
वफाकी वज़ीर इत्तलाआत मरियम औरंगजेब की इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहती हैं इमरान खान ने मुल्क को दोनों हाथों से लूटा। खान साहब से सवाल करें तो वो इल्जामात लगाने लग जाते हैं। मोहतरम आसिफ अली जरदारी साहब का तो केस बन गया, लेकिन इमरान खान पर नैब का केस क्यों नहीं बनता? इमरान खान के खिलाफ कार्रवाइयां क्यों नहीं होती? क्या वो आसमान से उतरा वो शख्स है? इमरान खान कौमी इदारों के खिलाफ मुसलसल बयान दे रहे हैं। वजीर इत्तलाआत सिंध शर्जील मेमन की कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस, बोले इमरान खान पर नैब का केस क्यों नहीं बनता, कार्रवाई क्यों नहीं होती? क्या इमरान खान आसमान से उतरा हुआ शख्स है? अवाम इमरान खान के अज़ाइम पूरे नहीं होने देंगे। वज़रा ज्यादा और वजारतें कम पड़ गई हैं। 5 दर्जन से ज्यादा वज़रा सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। सरबराह अवामी मुस्लिम लीग शेख रशीद का ट्वीट, कहते हैं 45 दिन बहुत अहम हैं। यौम आज़ादी को यौम बर्बादी ना बनाया जाए। अवाम को माइनस करने वाले खुद माइनस होने वाले हैं। अक़लियतें हमारे समाजी और कौमी ढांचे का अटूट हिस्सा है। हुकूमत इनके हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ और फलाह बहूद के लिए तमाम तर कोशिशें करेगी। अक़लियतों के दिन, कौमी दिन पर सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म के पैगामात कहते हैं, पाकिस्तान में अक़लियतें ज़िंदगी के तमाम शोबों में फ़ाल किरदार अदा कर रही है। इलेक्शन कमीशन का दूसरा नाम पीपल्स पार्टी है। हाफिज नईमुर रहमान की कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस, एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तजा वहाब को बरतरफ करने का मुतालबा, कहते हैं गैर आईनी तरीके से काबिज एडमिनिस्ट्रेटर झूठे दावे कर रहे हैं। शहर के लिए मुख्तस फंड्स का ऑडिट किया जाए। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह फैमिली के हमरा उम्रा अदायगी के लिए 5 रोज़ा दौरा पर सऊदी अरब चले गए। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह सऊदी हम मनसब और दीगर आला हुकाम से मुलाकातें करेंगे। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा सरकारी दौरे पर बरतानिया पहुंच गए। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा रॉयल मिलिट्री एकेडमी में बतौर मेहमान खुसूसी पासिंग आउट परेड में शिरकत करेंगे। बरतानवी फौजी क़यादत से मुलाकात भी करेंगे। रुपए की कदर बहाल होने का सफर जारी। अमरीकी डॉलर मजीद सस्ता। इंटरबैंक में डॉलर 217 रुपए 25 पैसे का हो गया। पाकिस्तानी रुपया इस्तेकाम की तरफ गामजन। स्टॉक मार्केट में भी तेजी का रुझान जारी। कोरोना वायरस के केसेस में मुसलसल इजाफा जारी। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना से मजीद एक शख्स जाँ बहक। पाकिस्तान कोरोना के मरीजों के हवाले से मुरतब की गई फहरिस्त में 52वें नंबर पर। कोरोना केसेस की शरह 3.10% रिकॉर्ड। और उदास होना छोड़िए, हंसते मुस्कुराते रहिए। माहिरीन का कहना है कि हंसना इंसान की सेहत पर मुस्बत असर मुरतब करता है। हंसने से इंसान के दिल की धड़कन बेहतर और जिस्म से इतनी ही कैलोरीज कम होती हैं जितनी की चहलकदमी करने से होती है। अस्सलामुअलैकुम, कोहिनूर के साथ मैं हूं हिना जफर और मैं हूं हसन रौफ। हेडलाइंस आप जान चुके। बुलेटिन का आगाज करेंगे इस ब्रेक के बाद। लासानी हल्के महजल के साथ नाम भी लासानी, मयार भी लासानी। लासानी हल्के महजल, बिलीव मी इट वर्क्स। लासानी। अस्सलामुअलैकुम,
بہلیہ ٹاؤن کراچی میں اب اپنا گھر بنانا ہوا بے حد آسان. گزشتہ 20 سال سے آپ کی پیش خدمت فرینڈز ایسوسیٹس لایا آپ کے لیے آسان اقساط پر اپنا گھر بنانے کا سنہری موقع. صرف 7,86,000 سے اپنا گھر بک کروائیں اور 45,000 ماہانہ سے بقیہ رقم کی ادائیگی کریں, وہ بھی 3.5 سال کی آسان اقساط پر. مزید معلومات کے لیے ابھی کال کریں 0337 333 901. ادھر ادھر دیا گلا چ نہ آ جانا, صرف لاسانی دا توت سیا پلس ملٹھی لے کے آنا. ہیلو باجی, صرف توت سیا نہیں بلکہ لاسانی کا توت سیا پلس ملٹھی. بلیٹن کے آغاز میں بات کر لیتے ہیں کچھ سیاسی گہما گہمی کی. عمران خان نے ممنوعہ فنڈنگ لی اور ڈکلیئر نہیں کی. عمران خان 8 سال بعد پکڑے گئے. وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کی اسلام آباد میں پریس کانفرنس. کہا عمران خان نے ملک کو دونوں ہاتھوں سے لوٹا ہے. خان صاحب سے سوال کیا جاتا ہے تو وہ الزامات لگانے لگ جاتے ہیں. عمران خان کے خلاف تمام ثبوت سامنے ہیں. منگاتے رہے فورن کمپنیوں سے, فورن نیشنل سے, اور وہ کل جب بیٹھے ہوئے تھے, جب وضاحتیں دے رہے تھے, دوسروں پر الزام لگا رہے تھے اور اپنے آپ کو نواز شریف کے ساتھ ملا رہے تھے, تو اس وقت یہ بھی بتا دیتے کہ بیری سی شنپ سے پیسہ کیوں لیا, کتنا لیا اور فورن فنڈنگ کیوں لی. یہ بھی بتا دیتے تھے کہ اندر دوسانجھ نے کتنے پیسے دیے اور کیوں دیے اور وہ فورن فنڈنگ کہاں سے آئی. یہ بھی بتا دیتے کہ لیزا سی نے کتنے پیسے دیے اور وہ پیسے کیوں لیے, جب پولیٹیکل پارٹی آرڈر 2002 کے تحت آپ پیسے فورن فنڈنگ کمپنی, انڈیویجول اور ملک کے اندر کمپنی سے نہیں لے سکتے. یہ بھی بتا دیتے کہ چارلز ایس ہینز نے آپ کو پیسہ کیوں دیا تھا. یہ بھی بتاتے کہ چرنجیت سنگھ نے آپ کو پیسہ کیوں دیا تھا اور ورشا لوتھرا نے آپ کو فورن فنڈنگ کس لیے دی تھی. یہ بھی بتاتے کہ جو عارف نقوی صاحب ہیں, انہوں نے چیریٹی فنڈ ریزنگ فرنٹ مین ہونے کی اس میں کہ باقی جو کمپنیز ہیں جو ان کو فورن فنڈنگ عمران خان صاحب کو چیریٹی میں دے رہی ہیں, ووٹن کرکٹ کلب کے اوپر فرنٹ مین عارف نقوی صاحب بنے رہے اور وہاں جو چیریٹی فنڈ ریزنگ ہوئی اس کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کرتے رہے. یہ بھی بتا دیتے. تو یہ گھٹیا زہریلا کھیل کھیلنے سے آپ کی جو ہماری نظر ہے عوام کی, جو آپ سے سوال آج پاکستان تحریک انصاف کا اور پاکستان کی عوام یہ پوچھ رہی ہے کہ یہ فورن فنڈنگ کیوں لی ہے. اور یہ بھی بتا دیتے وہ 4 لوگ جو اپنا بیان قلم بند کرا چکے ہیں, جو ذاتی ملازم ہیں پاکستان تحریک انصاف سیکریٹریٹ کے, طاہر اقبال صاحب, محمد ارشد, نعمان افضل اور محمد رفیق صاحب, جو کہتے ہیں کہ ہم سے بلینک چیک سائن کر کے لیے جاتے تھے اور ہمیں کچھ پتہ نہیں تھا کہ یہ فورن فنڈنگ کہاں سے آتی ہے, اکاؤنٹس میں آتی ہے, اور وہ چیک نکال لیا جاتا تھا ہمارے اکاؤنٹ سے اور اس کے علاوہ ہمیں کوئی معلوم نہیں. اس کے بارے میں بھی بتا دیتے. آپ کا مطلب ہے کہ شہداء کے خلاف کیا یوں زہریلا کھیل کھیل کر آپ فورن فنڈنگ سے نظر ہٹا لیں گے, آپ توشہ خانہ سے نظر ہٹا لیں گے, جس پر میں ابھی آتی ہوں. اور اس کے بعد یہ بتا دیتے جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ 351 کمپنیوں سے جو آپ نے پیسے لیے کہاں خرچ کیے ہیں. وہ منصوبہ ملک کی معیشت تباہ ہونے میں خرچ ہوا کیونکہ وہ کمٹمنٹ تھی. وہ منصوبہ کشمیر کا سودا کرنے میں ہوا مکمل. اس فورن فنڈنگ کی جو تکمیل تھی, جو کمٹمنٹ تھی. عمران خان قومی اداروں کے خلاف مسلسل بیان دے رہے ہیں. وزیر اطلاعات سندھ شرجیل انعام میمن کی کراچی میں پریس کانفرنس. بولے عمران خان پر نیب کا کیس کیوں نہیں بنتا, کارروائی کیوں نہیں ہوتی, کیا عمران خان آسمان سے اترا ہوا شخص ہے, عوام عمران خان کی عزائم پورے نہیں ہونے دیں گے. امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. کل آپ نے پریس کانفرنس میں دیکھا ہوگا کہ عمران خان کی باڈی لینگویج تھوڑی چینج تھی, تبدیل تھی. پسینے بھی چھوٹ رہے تھے اور پریشان بھی تھے. پریشانی ان کی اس وقت بالکل جائز ہے کیونکہ اس وقت قانون کا پھندا, عوام کا پھندا اور جو گھناؤنی سازش عمران خان اس وقت اس ملک کے اداروں کے خلاف, اس ملک کے خلاف اور اس ملک کی عوام کے خلاف کر رہا ہے, وہ پھندا بہت جلد عمران خان کے گلے میں آنے والا ہے. عمران خان نے
کل 2-4 باتیں کی جو کہ نہایت ہی اہم ہے، جس میں کچھ کو میڈیا نے اٹھایا، کچھ کو میڈیا نے نہیں اٹھایا. ایک بات عمران خان نے کی کہ بنگلہ دیش کا مثال دیا. یہ پھر عمران خان کس طرف جا رہا ہے؟ اور عمران خان جو کہ جب سے اقتدار سے گیا ہے، جتنے بھی اس کے بیانات تھے وہ ملک کے خلاف، ملک کی سالمیت کے خلاف اور ملک کے اداروں کے خلاف مسلسل بیانیہ اس کا چل رہا ہے. کل بنگلہ دیش کی مثال دینے کی کیا ضرورت تھی؟ کیا ظاہر کرنا چاہتا؟ اس نے کیا کہا کہ بنگلہ دیش اس طرح ٹوٹ گیا اور ملک 2 حصے ہو گئے. عمران خان کو وہ بتانا چاہتے ہیں کان کھول کے سن لو، پاکستان کی عوام. سربراہ عوامی مسلم لیگ سابق وزیر داخلہ شیخ رشید نے کہا ہے کہ 45 دن بہت اہم ہیں، یوم آزادی کو یوم بربادی نہ منایا جائے. سماجی رابطوں کی ویب سائٹ ٹویٹ پر جاری بیان میں سابق وزیر داخلہ شیخ رشید نے کہا کہ وزراء زیادہ اور وزارتیں کم پڑ گئی ہیں. 5 درجن سے زیادہ وزراء صرف پریس کانفرنس کر رہے ہیں. عوام کو مائنس کرنے والے خود مائنس ہونے والے ہیں. یوم آزادی کو یوم بربادی نہ بنایا جائے. 45 دن بہت اہم ہیں. غربت کے ہاتھوں لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں. خیبر پختونخوا کے بعد بھٹا خوروں کی کالیاں اسلام آباد راولپنڈی پہنچ گئی ہیں. 12 اگست 3 بجے لال حویلی میں پریس کانفرنس اور 13 اگست کی رات جلسہ کار ہوں گے. رات جلسہ انہوں نے کہا کہ عوام کی عدالت پر سب سوشل میڈیا پر لگتی ہے. اب آپ کو بتائیں کہ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے پاکستان کی ترقی میں اقلیتوں کی گراں قدر خدمات کو سراہتے ہوئے کہا کہ اقلیتیں ہمارے سماجی و قومی ڈھانچے کا اٹوٹ حصہ ہیں. حکومت ان کے حقوق کے تحفظ اور فلاح و بہبود کے لیے تمام تر کوششیں کرے گی. اقلیتوں کے قومی دن کے موقع پر اپنے پیغام میں صدر مملکت نے کہا کہ 11 اگست پاکستان میں اقلیتوں کے دن کے طور پر منایا جاتا ہے تاکہ پاکستان کی ترقی میں ہماری اقلیتوں کی گراں قدر شراکت کا اعتراف کیا جا سکے اور بطور قوم ان کے حقوق کے تحفظ کے لیے ہمارے عزم کا اعادہ کیا جا سکے. انہوں نے کہا کہ یہ دن ہمیں بابا قوم قائد اعظم محمد علی جناح کے 1948 میں کیے گئے اس وعدے کی یاد دلاتا ہے کہ اس عظیم قوم کے ہر فرد کو اس کے مذہبی عقیدے سے قطع نظر مساوی حقوق اور آزادی حاصل ہوگی. وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ اسلام امن اور رحمتداری کا مذہب ہے. دین کے معاملے میں کوئی جبر نہیں ہے. ہمارے آئین میں مذہب کی آزادی اور ہماری اقلیتوں کی جان اور مال اور املاک کی ترکیب کو باقاعدہ قانونی شکل دی گئی ہے. اقلیتوں کے قومی دن کے موقع پر وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان شہباز شریف نے اپنے پیغام میں کہا ہے کہ ہر سال پاکستان کی تعمیر اور ترقی میں اقلیتوں کی کردار کو خراج تحسین پیش کرنے، ان کے ہمارے عظیم قوم کا لازم حصہ ہونے اور مذہبی اقلیتوں کے احترام کے عزم کا ادا کرنے کے لیے 11 اگست کو قومی اقلیتی دن کے طور پر منایا جاتا ہے. اسلام امن اور رواداری کا مذہب ہے. قرآن پاک کے مطابق دین کے معاملے میں کوئی جبر نہیں ہے. یہ قرآنی حکم سنت نبوی کے ساتھ مل کر اس اصول کی بنیاد فراہم کرتا ہے جو قائد اعظم محمد علی جناح نے 11 اگست 1948 کو قوم سے اپنے خطاب میں بیان کیا تھا. انہوں نے کہا کہ ہمارے آئین میں مذہب کی آزادی اور ہماری اقلیتوں کے فراد اور املاک کی تکمیم اور باقاعدہ قانونی شکل دی گئی ہے. حکومت کو نہ صرف ان ذمہ داریوں کا بخوبی ادراک ہے بلکہ ان مقاصد کے حصول کے لیے اپنے عزم کی مستقل یاد دہراتی ہے. انہی حکومت پر 11 اگست کو سرکاری سطح پر شاندار طریقے سے قومی اقلیتی دن کے طور پر منانے کا فیصلہ کیا گیا ہے. آپ کو براہ راست اسلام آباد یہ چلتے ہیں جہاں وفاقی وزیر برائے پیٹرولیم مصدق ملک نیوز کانفرنس کر رہے ہیں. چند گھنٹے آپ مان لیں یا چند دن مان لیں، پاکستان کی آزادی کو 75 سال ہو جائیں گے. پاکستان کی 75ویں سالگرہ ہے اور پاکستان کی 75ویں سالگرہ سے ایک دن پہلے یا چند دن پہلے کل رات کو عمران خان صاحب نے خطاب کیا قوم سے. تو مجھے بہت امید تھی کہ اس پیغام میں کہیں نہ کہیں رمق ہوگی امید کی، کوئی پیغام ہوگا محبت کا،
کوئی ترقی کا پیغام ہوگا, امن کی کوئی بات ہوگی. یہ تھا میرے گمان میں کہ 75 سال پاکستان کی سالگرہ کے دن آپ کیا بات کریں گے. کسی بوڑھی ماں کی آنکھوں میں آنسو جو ہیں ان کو ہٹائیں گے, پوچھیں گے. کسی باپ کو آسرا دیں گے, کسی بیوہ کے بچی کے سر پہ دست شفقت رکھیں گے, کسی شہید کے خاندان کو دلاسا دیں گے اور بتائیں گے کہ ملک ان کے ساتھ کھڑا ہے. یہ تھی ہماری امید, مگر ایسا تو کچھ بھی نہیں ہوا. خان صاحب نے تو صرف یہ کہا کہ اس ملک میں سازش ہے, کچھ اور ذکر نہیں کیا. اس ملک میں سازش ہے. کس کی سازش ہے؟ امریکہ کی سازش ہے, نیٹو کی سازش ہے, یورپین یونین کی سازش ہے, چین کی سازش ہے, کبھی ملیشیا کی سازش ہے, کبھی سعودی عربیہ کی سازش ہے, کبھی ترکی کی سازش ہے. کس کی سازش ہے؟ ایک ماں سوا روس کے پوری دنیا میں مجھے بتا دیں کس کی سازش ہے پاکستان میں. مجھے تو بعض مرتبہ ایسا لگتا ہے کہ اس ملک کو 75 سال ہو گئے آزاد ہوئے, مگر خان صاحب کو اب تک یقین نہیں آیا کہ ہم آزاد ہو چکے ہیں. وہ آج بھی ذکر غلامی کا کر رہے ہیں. ایک ہی پیغام ہے ان کا, غلام نہیں ہیں ہم, غلام نہیں ہیں. آپ کو کب یقین آئے گا کہ آپ غلام نہیں ہیں؟ کب؟ وہ کیا ہوگی بات جس کے بعد آپ کہیں گے کہ ہم آزاد ہیں, اب ہم پاکستان کی بات کریں گے, یہ بچے جو ہیں ان کی ذمہ داری ہماری ہے, ہم یہ ذمہ داری پوری کریں گے, ہم آزاد ہیں. آپ یقین مانیں خان صاحب, ہم آزاد ہیں. یہ بچے جو ہیں یہ ہماری ذمہ داری ہیں, ہم یہ ذمہ داری پوری کریں گے. آئیں لوگوں کو بتائیں یہ بات. آپ نے کہا یہ سب سازشی ہیں. کون ہے سازشی؟ نیوٹرل سازشی ہیں. آپ تو نیوٹرل امپائرز کو سیلیبریٹ کرتے تھے, تو یہ نیوٹرلٹی سازش کیسے ہو گئی؟ یعنی جو آپ کے ساتھ میچ فکسنگ نہ کرے وہ سازشی ہے. ای سی پی سازشی ہے, سپہ سالار سازشی ہے, فوج سازشی ہے, عدالت سازشی ہے. ارے بھائی اسٹیبلشمنٹ سازشی ہے, یہ کاروبار کرنے والے لوگ سازشی. یہ کون ہے جو سازشی نہیں ہے؟ عوام کو یہ بھی تو بتا دیتے کہ یہ سب سازشی ہیں, یہ سب غدار ہیں, یہ سب کافر ہیں, یہ سب مشرک ہیں. یہ آپ نے کہا ہے, تو وہ کون ہے؟ وہ کون ہے جو مشرک نہیں ہے, جو کافر نہیں ہے, وہ غدار نہیں ہے؟ وہ کون ہے ان کا تو بتائیے. بس آپ یا آپ کے وہ رائزنگ سٹارز جن کی کل آپ نے تعریف کی, وہ دو لوگ جو آپ نے کہا کہ اس ملک کے رائزنگ سٹارز تھے, وفادار تھے, عارف نقوی صاحب, ان کو کہا انہوں نے کل یہ. باقی سب سازشی ہیں, فوج بھی, عدلیہ بھی, ہم بھی, آپ بھی, آپ کے سیاسی حریف بھی. بس ایک عارف نقوی صاحب ایسے ہیں جو رائزنگ سٹار تھے. اور یہ عارف نقوی صاحب پتہ ہے کون ہے؟ اس وقت دنیا میں ہونے والے سب سے بڑے جو معاشی کرائمز ہوئے ہیں, جو منی لانڈرنگ کے کاروبار ہوئے ہیں, اس کے سینٹر کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں عارف نقوی صاحب. جو کارنامے انہوں نے سر انجام دیے, جن میں آپ نے ذکر کیا ملنڈا اور بل گیٹس فاؤنڈیشن کا, کہ بل گیٹس فاؤنڈیشن نے اسے پیسے دیے. یہ نہیں بتایا کہ سالے نے بل گیٹس کی فاؤنڈیشن کے پیسے چوری کیے, یہ نہیں بتایا. آدھی بات بتا دی. تو آپ کو ایسے لوگوں سے کچھ غرض ہی نہیں ہے جو چندہ لیتے ہیں. بل گیٹس پیسے دیتا ہے چندے کے, وہ چوری کرتے ہیں. آپ کہتے ہیں چندے سے چوری کی تو کیا کی, اس میں کیا ہے؟ چندے سے چوری کی تو کیا کی؟ ارے نام ہی نہ لیتے بل گیٹس کا. وہ جو 290 سال اس کو سزا امریکہ میں ہونے جا رہی ہے, وہ بل گیٹس فاؤنڈیشن کے پیسے چوری کرنے پہ ہو رہی ہے. خان صاحب, یہ آپ کا رائزنگ سٹار. اور دوسرا آپ کا رائزنگ سٹار ہے ملک ریاض.
امریکہ میں سب سے بڑا کرمنل معاشی، یہ انگلستان میں سب سے بڑا کرمنل معاشی، $250 ملین اس کے پکڑے گئے لندن میں۔ اکنامک کرائمز ایکٹ کے تحت $250 ملین پکڑے گئے، وہ بھی آپ کا رائزنگ سٹار، یہ بھی آپ کا رائزنگ سٹار، باقی سب مشرک، کافر، غدار۔ یہ 75 سال کی سالگرہ پاکستان پہ آپ پیغام دے رہے ہیں، شاباش ہے بھائی۔ اور آپ مجھے یہ بتائیں کہ اگر میں خان صاحب کا نام نہ لوں، عمران خان صاحب کا نام نہ لوں، اور آپ لوگوں سے یہ پوچھوں کہ ایک شخص نے کسی سے 450 کنال زمین لے لی، آج تک کسی پی ٹی آئی کے بندے نے نہیں کہا کہ عمران خان صاحب نے 450 کنال زمین تحفے میں ملک ریاض سے لے لی، اور پھر کابینہ میں بیٹھ کے فیصلے کر کے اس کو $250 ملین کا فائدہ دیا۔ فائدہ کیا دیا کہ وہ پیسے جو قانون کے تحت ٹیکس کے مد میں آنے تھے پاکستان میں، آپ نے اسی کے اکاؤنٹ میں ڈال دیے۔ آپ نے اپنے ایڈوائزر کو کہا لندن جا کے کاغذ حکومت پاکستان کے بہاف پہ سائن کرو کہ یہ پیسہ جو سرکار پاکستان کو دینا ہے یہ اس اکاؤنٹ میں ڈال دیں سپریم کورٹ کے، جس میں ملک ریاض کا جرمانہ داخل ہونا تھا۔ آپ کو سازش کی بو نہیں آئی؟ آپ کو چوری نہیں دکھی؟ سب کو چور کہتے ہیں، لوگوں کی بیٹیوں کو چور کہتے ہیں، بہنوں کو چور کہتے ہیں، ماؤں کو چور کہتے ہیں، یہ چوری نہیں نظر آئی؟ آپ نے 3 ملین پاؤنڈ لیے اس رائزنگ سٹار سے، عارف نقوی سے، اور $1 ارب یعنی 250 ارب روپیہ اس کو تحفے میں دے دیا۔ کراچی میں جب کے الیکٹرک، جو عارف نقوی صاحب کی کمپنی تھی، جب انہوں نے کراچی میں کے الیکٹرک خریدی تو انہوں نے معاہدے میں لکھا کہ ہم کراچی کے لوگوں کے لیے بجلی بنائیں گے، اور ہم نے اور پچھلی حکومتوں نے ان سے وقتاً فوقتاً بجلی بنوائی۔ ان کا ایک اس معاہدے کی شک تھی جس کے تحت انہوں نے خریدا کے الیکٹرک، جس کا بینیفٹ ان کو اس کانٹریکٹ میں ملا کہ وہ $1 ارب کا ایک کوئلے کا کارخانہ لگائیں گے، دتانگ کول پروجیکٹ۔ آپ نے آتے ہی 3 ملین پاؤنڈ کے عوض $1 ارب ان کو معاف کر دیا، 250 ارب روپیہ ان کو معاف کر دیا۔ تو کراچی کے لوگوں کو بجلی کون دے گا بھائی؟ یہ تو معاہدہ تھا، تو اب کراچی کے لوگوں کو کون بجلی دے گا؟ تو پتہ کیا کیا انہوں نے کہا کہ اسی کاغذ میں جہاں پہ ان کو $1 ارب کا تحفہ دیا جا رہا ہے، اسی کاغذ میں لکھ دو کہ بجلی بھی پاکستان سے پاکستانی دے دے گا، آپ مت انویسٹمنٹ کریں۔ آپ نے کیونکہ مجھے $3 ملین دیے ہوئے ہیں، 3 ملین پاؤنڈ دیے ہوئے ہیں، آپ مت $1 ارب آپ اپنا بچا لیں، ہم سرکار کی بجلی آپ کو دے دیں گے، بھلے سے سارا ملک لوڈ شیڈنگ میں رہے، بھلے سے سارے ملک میں 8-8 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہو، 1600 اضافی میگا واٹ بجلی آپ نے عوام کی ان کو لوڈ شیڈ کر کے الیکٹرک کو دے دی، تاکہ ان کا $1 ارب 250 ارب روپیہ بچ جائے۔ آپ کو اس میں سازش کی بو نہیں آئی؟ آپ کو اس میں چوری نظر نہیں آئی؟ نہ یہ سازش ہے نہ چوری ہے۔ آپ وفادار ہیں، ہم غدار ہیں، آپ جو بھی کریں۔ تو بڑی عجیب سی بات لگتی ہے۔ آپ نے ہمیں کہا، کل کہا کہ ہم آپ کو فوج سے لڑا رہے ہیں۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں، کون لڑا رہا ہے آپ کو فوج سے؟ وہ جو آپ کے پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا کے لوگ تھے، جو شہیدوں کی تضحیق کر رہے تھے، ان کے خلاف ٹرینڈ چلا رہے تھے، وہ ہم تھے۔ ہم نے لڑایا آپ کو فوج سے۔ اللہ کبھی نہ کرے کسی کے گھر میں کوئی جنازہ آئے، کوئی موت ہو کسی جوان بچے کی، وہ ماں ذرا سوچیں اس کے دل پہ کیا گزرتی ہے، جس کے سامنے بیٹے کی لاش پڑی ہو، شہید ہو، اور سوشل میڈیا سارا اسی شہید کے متعلق جو لکھ رہا ہے، میں تو وہ دوبارہ الفاظ نہیں استعمال کر سکتا، وہ ہم تھے۔
وہ سازش ہم کر رہے تھے شہیدوں کے خلاف، وہ ہم آپ کو لڑا رہے تھے فوج سے. کئی دن آپ ٹرینڈ چلاتے رہے، یہاں تک کہ صدر پاکستان نہیں جا پائے، یہاں تک کہ فوج نے ISPR کو آ کے کہنا پڑا کہ ہم رک جائیے، ہم اسے کنڈیم کرتے ہیں. آپ کو اتنا چلیں، آپ کی کوئی لڑائی وڑائی ہے، آپ سخت کلامی کرتے ہیں، کوئی شہیدوں کا احترام کر لیں. بھائی ہم لڑا رہے ہیں آپ کو. آپ کا چیف آف سٹاف، مجھے تو نہیں پتا، میں نے تو عسکری اداروں میں چیف آف سٹاف سنا ہے، یہ نئے چیف آف سٹاف ہیں. آپ کا چیف آف سٹاف جو آپ کے بہاف پہ بولتا ہے، وہ جا کے اکسائے فوج کو بغاوت پہ، وہ جا کے فوجیوں کو کہے کہ اپنے جو افسران ہیں ان کی بات نہ مانو. کس کی مانو؟ ان کی مانو. ان کی مانو تو سرحدوں کی حفاظت کون کرے؟ یہ جو ابھی 2 دن پہلے ہمارے بچے شہید ہوئے ہیں، اگر وہ ان کی بات مان لیں اور بغاوت میں شریک ہو جائیں تو آپ کے بچوں کی حفاظت کون کرے گا؟ خان صاحب، ہمارے بچوں کی حفاظت کون کرے گا جو ملک کی سرحدوں کے لیے خون دیتے ہیں، شہید ہوتے ہیں، جو حکم کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح؟ اگر وہ حکم آپ کے کہنے پہ ماننا چھوڑ دیں تو اس ملک کی سرحدوں کی حفاظت کون کرے گا؟ ہمارے بچوں کی حفاظت کون کرے گا؟ آپ کیا کر رہے ہیں؟ ملک کی 75ویں سالگرہ پہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ خیر، ہمیں یہ امید تھی، مجھے یہ امید تھی، اور آپ سب کو غالباً یہ امید تھی کہ پاکستان کی 75ویں سالگرہ سے 2 دن پہلے ارے جھوٹے منہ سے خان صاحب کہہ دیں گے کہ PTI کا کوئی تعلق نہیں اس بیان سے جو شہباز گل نے دیا. کہا انہوں نے؟ کسی نے سنی یہ بات؟ ہم نے سوچا کہ زیر لب یہ کہہ دیں گے کہ بھائی جو اس نے کہا غلط کہا. کسی نے سنا ان سے؟ انہوں نے کہا کہ وہ بات جو انہوں نے کی تھی میوٹنی کی وہ غلط تھی. انہوں نے کہا بھائی میوٹنی کی بات کی تھی تو یہ طریقہ تھوڑی پکڑنے کا. تو بھائی کیا ہے طریقہ؟ گلدستہ بھیجیں، وہ طریقہ کار بتا دینا. کچھ نہیں کہا. آپ بھی ہمتن گوش رہے، ہم بھی اس امید پہ رہے کہ ابھی خان صاحب کہیں گے کہ یار اچھا چلیں، یہ تو باقی سیاسی نوک جھوک ہوتی رہے گی، مگر یہ بیان ٹھیک نہیں تھا. نہیں کہا. ہم اس بیان کو اون نہیں کرتے. نہیں کہا. PTI کا اس سے کوئی تعلق نہیں کہا. کیا کہا؟ کلپ دکھائے، ہمارے لیڈران کے کلپ دکھائے. تو میں آج ان سے پوچھتا ہوں کہ مجھے وہ دیکھنے کے بعد سمجھ آئی کہ آپ نے کیوں نہیں کہا. آپ نے اس لیے نہیں کہا کیونکہ اگر آپ یہ کہہ دیں تو وہ سکوت ڈھاکہ کے متعلق جو آپ نے بیان جاری کیا تھا، اور میری خواہش ہے کہ جا کے مت دیکھیں، میں تو آپ سے کہہ رہا ہوں مت دیکھیں جو انہوں نے کہا اپنے جوانوں کے متعلق سکوت ڈھاکہ کے بعد جو موجود ہے وہ مت دیکھیں، وہ دیکھنے لائق نہیں ہے. لیکن آپ یہ کہہ رہے تھے جو آپ سکوت ڈھاکہ کے متعلق کہہ رہے تھے، تو کل آپ کیسے کہتے کہ یہ غلط ہے؟ جو آپ نے بھارت کی سرزمین پہ جا کے کہا تھا، ان کے ملک میں بیٹھ کے پاکستان کے اداروں کے متعلق کہا تھا، اگر وہ صحیح تھا تو پھر آپ کل کیسے کہتے کہ یہ غلط ہے؟ آپ نے جو یونائٹڈ نیشنز میں جا کے کہا تھا کہ دہشت گرد تنظیمیں جو ہیں وہ کس نے پالی ہیں پاکستان میں، اگر وہ صحیح تھا تو آپ کل کیسے کہتے کہ یہ غلط تھا؟ آپ غالباً کہہ ہی نہیں سکتے تھے. آپ ایک عجیب آدمی ہیں. آپ ملک ریاض صاحب کے جہاز پہ بیٹھ کے مودی سے ملنے کے لیے جائیں، اس کی تعریفوں کے 3 گھنٹے باہر بیٹھے رہیں، اس کی تعریفوں کے پل باندھیں، تو آپ وفادار اور ہم غدار. آپ اگر سارا دن ڈونلڈ ٹرمپ کے فون کا انتظار کرتے رہیں اور اپنے ایڈوائزر نیشنل سیکیورٹی کو کہیں کہ امریکہ میں جا کے کہو کہ مجھے فون کیوں نہیں کرتا، تو آپ وفادار اور ہم غدار.
آپ وہاں پہ جا کے کشمیر کی سوداگری کر رہے ہیں، ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ اعلان کریں کہ میں کشمیر کی ثالثی ان پہ مقرر کر کے آیا ہوں، وہ ہو گئی نا کشمیر کی ثالثی، تو آپ وفادار اور ہم غدار۔ آپ کشمیر کے سانحے کے بعد جب پاکستان کی سرحدوں پہ حملہ ہوا تو آپ یہ کہتے رہے کہ میں روز مودی کو فون کرتا ہوں، بھائی میرا فون نہیں سنتا تو میں کیا کروں؟ آپ وفادار۔ اسلام آباد وزیر مملکت برائے پیٹرولیم مصدق ملک پریس کانفرنس کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان میں امن کی کوئی بات ہوگی، پاکستان کی سالگرہ کے دن آپ کیا بات کرے ہیں؟ کسی بوڑھی ماں کو دلاسا دیں گے، کسی بچی کے سر پر ہاتھ رکھیں گے؟ عمران خان نے سازش کی بات کی ہے، امریکہ کی، روس کی، چین کی، کس کی سازش ہے؟ 75 سال ہو گئے مگر عمران خان کو یقین نہیں آیا کہ وہ عمران خان صاحب ایک بات ہی کرتے ہیں، ہم غلام نہیں ہیں۔ آپ کو کب یقین آئے گا کہ ہم غلام نہیں ہیں؟ جو آپ کے ساتھ میچ فکس نہ کرے وہ سازش ہے۔ واپس آتے ہیں ایک شارٹ بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ لاسانی کی کل پین، درد کوئی بھی ہو، پٹھوں کا، جوڑوں کا، کمر کا، موچ آ جائے، فوری جذب ہو کر اپنا اثر دکھائے، لاسانی کی کل پین۔ احمد السویبہ ٹریول اینڈ ٹورز پرائیویٹ لمیٹڈ، عمرہ کی ادائیگی اور پاکستان سے کربلا، نجف اور بغداد شریف کے مقدس مقامات کی زیارات کے پیکیجز، حرم شریف اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریب ترین رہائش، اکانومی پیکیج اور 2 سٹار سے 5 سٹار پیکیج۔ اس کے علاوہ آپ کی مرضی کے مطابق بھی پیکیج بنایا جا سکتا ہے۔ احمد السویبہ ٹریولز اینڈ ٹورز پرائیویٹ لمیٹڈ، ایڈریس 2A اکبر روڈ، کاچو پورہ، لاہور۔ لاسانی کا ڈائی میکسو گیس، بدہضمی اور نظام ہضم کی اصلاح کے لیے اورنج ٹیسٹ کے ساتھ لاسانی کا ڈائی میکسو۔ السلام علیکم۔ بحریہ ٹاؤن کراچی میں اب اپنا گھر بنانا ہوا بے حد آسان۔ گزشتہ 20 سال سے آپ کی پیش خدمت فرینڈز ایسوسیٹس لایا آپ کے لیے آسان اقساط پر اپنا گھر بنانے کا سنہری موقع۔ صرف 7,86,000 سے اپنا گھر بک کروائیں اور 45,000 ماہانہ سے بقیہ رقم کی ادائیگی کریں، وہ بھی 3.5 سال کی آسان اقساط پر۔ مزید معلومات کے لیے ابھی کال کریں 0337 333 901۔ اوے ادھر ادھر دیاں گلاں چ نہ آ جانا، صرف لاسانی دا توت سیاہ پلس ملٹھی لے کے آنا۔ ہیلو باجی، صرف توت سیاہ نہیں بلکہ لاسانی کا توت سیاہ پلس ملٹھی۔ آپ تمام دیکھنے والوں کی، سننے والوں کی رہنمائی قرآن و سنت اور احادیث کی روشنی میں کرتے ہیں۔ میں نے میکینیکل انجینئرنگ کی ہوئی ہے۔ اچھا جی، ایک تو میں اوپر ہو گئے، میں جاب لیتا ہوں۔ اول آخر درود و سلام پڑھ کے 50 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے اپنے پہ آپ دم کر لیں۔ بیٹے کیا مسئلہ، وہ 7 سال کا ہو گیا ہے تو اس کو نا چڑچڑاپن بہت زیادہ ہے، دماغی طور پر بھی اس کا علاج کروایا ہے بہت زیادہ۔ 41 مرتبہ سورۃ فاتحہ شریف پڑھ کے نا وہ شہد پر دم کر لیں۔ شہد میں بھی حضور نے فرمایا شفا ہے، سورۃ فاتحہ میں بھی شفا ہے۔ خط بھیجیے گا ایک جوابی لفافے کے ساتھ، چونکہ یہ تھوڑا لینتھی مسئلہ ہے، تعویذات کے حوالے سے انشاءاللہ رہنمائی کی جائے گی۔ بیٹے کے بارے میں پوچھنا تھا کہ اس کی شادی غیروں میں بہتر رہے گی یا اپنوں میں؟ پورا واقعہ مغرب کے بعد اس کو پڑھنا شروع کریں، آپ کوئی بھی گھر میں فیملی ممبر پڑھ سکتا ہے۔ دیکھیے پروگرام استخارہ پیر سے ہفتہ شام 6 بجے۔ السلام علیکم، گڈ مارننگ، میں ہوں ڈاکٹر نبیہہ علی خان، پروگرام آپ کا اپنا گڈ مارننگ کوہ نور۔ وہ تو کہتے ہیں جی پی ایچ اے والوں کو آپ آن کال لے لیں تو وہ کہتے ہیں ہم نے تو جتنا خوبصورت بنا دیا لاہور کو بنایا۔ ڈاکٹر نبیہہ، یہ تو پورے لاہور کے شہری دیکھ رہے ہیں کہ گرین بیلٹ کا جو حال ہو رہا ہے۔ پاکستان کی سچویشن یہ ہے کہ مہنگائی بڑھتی چلی جا رہی ہے، عام آدمی کا جینا محال ہو گیا ہے۔ پولیٹیکل سچویشن اتنی انسرٹن ہے کہ انویسٹر نے انویسٹ کرنا چھوڑ دیا ہے۔ ابھی ان پروسیسلی پاکستان میں جو کپاس کی کاشت کی جا رہی ہے اس میں 2000 ویلکم بیک۔
آپ کو بتائیں کہ وفاقی وزیر برائے موسمیاتی تبدیلی شہری رحمان کا کہنا ہے کہ شہید بھٹو کا آئین اقلیتوں کو برابر کا شہری تصور کرتا ہے. ہمیں جناح اور بھٹو کا پاکستان بنانا ہے جس میں ہر شہری برابر ہو. شیری رحمان نے اپنے ٹویٹ میں کہا کہ قائد اعظم نے 11 اگست 1947 کو پاکستان کی پہلی دستور ساز اسمبلی سے تاریخی خطاب کیا. قائد اعظم نے اس تقریر میں واضح کر دیا تھا کہ وہ کیسا پاکستان بنانا چاہتے ہیں. شیری رحمان نے اپنے ٹویٹ میں مزید لکھا کہ جناح نے پاکستان کی ایسی بنیاد رکھی جہاں اکثریت اور اقلیت کو برابر کے حقوق ملیں. جناح نے خطاب میں واضح کر دیا تھا کہ وہ اکثریت اور اقلیت میں تفریق نہیں چاہتے. شہری رحمان نے کہا کہ 2009 میں سابق صدر آصف زرداری نے 11 اگست کو اقلیتوں کا قومی دن منانے کا اعلان کیا تھا. شہری رحمان کا کہنا تھا کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو نے 1947 میں اقلیتوں کے حقوق اور آزادیوں کو آئین کا حصہ بنایا. شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے 1948 میں اقلیتوں کے حقوق پر خصوصی توجہ دی. انہوں نے مزید لکھا کہ قائد اعظم نے مساوات، ہمانگی اور ترقی پسند سوچ پر زور دیا. اقلیتوں کا تحفظ، ان کے حقوق اور آزادیوں کو یقینی بنانا ریاست اور ہر شہری کا آئینی اور قومی فرض ہے. امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان نے الیکشن کمیشن کا دوسرا نام پیپلز پارٹی رکھ دیا. حافظ نعیم الرحمان نے کراچی میں پریس کانفرنس کے دوران مطالبہ کیا ہے کہ ایڈمنسٹریٹر مرتضی وہاب کو برطرف کیا جائے. غیر آئینی طریقے سے قابض ایڈمنسٹریٹر جھوٹے دعوے کر رہے ہیں. شہر کے لیے مختص فنڈز کا آڈٹ کیا جائے. حافظ نعیم الرحمان نے مطالبہ کیا کہ پرانے بیلٹ پیپرز کو ختم کر کے نئے شائع کیے جائیں. حافظ نعیم الرحمان کا کہنا ہے کہ امن و امان کے لیے فوج و رینجرز کی تعیناتی کی جائے. ووٹرز فوج کی نگرانی میں بلا خوف ووٹ کاسٹ کر سکیں گے. مردم شماری میں دھاندلی ہوئی تو تحریک چلائیں گے. انہوں نے مزید کہا کہ شہر میں بلدیاتی نمائندوں کی ضرورت ہے. کل بارش کے بعد ایک بار پھر گندگی اور غلاظت ہے. پاکستان میں تعینات امریکی سفیر ڈولنڈ بلوم کا کراچی کا دورہ. انہوں نے لیاقت میموریل لائبریری میں قائم لنکن کارنر کا دورہ کیا اور سٹارٹ اپ لیب کا افتتاح کیا. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے امریکی سفیر نے کہا کہ سٹارٹ اپ لیب سے کاروبار کا شوق رکھنے والے افراد مفت جدید ٹیکنالوجی اور آلات استعمال کر رہے ہیں. اپنا کاروبار شروع کرنے کے خواب کو حقیقت میں بدل سکتے ہیں. انہوں نے امریکی سفارت خانے اور سندھ کے محکمہ سیاحت کی شراکت داری کو باعث فخر قرار دیا، جس کے ذریعے یقینی بنایا جا سکے گا کہ پاکستانی لوگ 21ویں صدی کے چیلنجز کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں. امریکی سفیر نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ امریکہ اور پاکستان میں عوامی سطح پر تعلقات ہماری بڑی طاقت ہے. پاکستان کے مختلف شہروں میں قائم لنکن کارنرز مفت تعلیم اور ثقافتی پروگرامز کے ساتھ پاکستان کے نوجوانوں کو ٹیکنالوجی اور معاملات کے ذرائع فراہم کرتا ہے. بلیٹن میں آگے بڑھتے ہیں اور بات کرتے ہیں کہ وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ فیملی کے ہمراہ عمرہ ادائیگی کے لیے 5 روزہ دورے پر سعودی عرب چلے گئے. وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ سعودی ہم منصب اور دیگر اعلیٰ حکام سے ملاقاتیں کریں گے. وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ دورے کے دوران پاکستان اور سعودی عرب کے 2 طرفہ تعلقات کی مضبوطی پر سعودی حکام سے بات چیت بھی کریں گے. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سرکاری دورے پر برطانیہ پہنچ گئے. پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ رائل ملٹری اکیڈمی میں بطور مہمان خصوصی پاسنگ آؤٹ پریڈ میں شرکت کریں گے. ISPR نے کہا کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اپنے سرکاری دورے میں برطانوی فوجی قیادت سے ملاقات بھی کریں گے. سندھ کے وزیر اطلاع شرجیل انعام ایمن کا کہنا ہے کہ چاہتے ہیں کہ اتحادیوں کی جائز باتیں پوری کی جائیں. یہ بات وزیر اطلاع سندھ شرجیل انعام ایمن نے جاری کیے گئے ایک بیان میں کہا ہے کہ ان کا کہنا ہے کہ سندھ حکومت کراچی کی ترقی کے لیے دن رات محنت کر رہی ہے. سندھ کے وزیر اطلاعات کا مزید کہنا ہے کہ شہر قائد میں سڑکوں کا اسٹرکچر بھی بہتر کیا جا رہا ہے. شرجیل انعام ایمن کا یہ بھی کہنا ہے کہ بارش کا سلسلہ ختم ہو گیا تو سڑکوں پر کام ہوتا نظر آئے گا.
वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही ने कहा कि चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो का दायरा कार पंजाब के हर जिला तक बढ़ाने की ज़रूरत है। बच्चों पर तशद्दुद, भीख मंगवाने वाले अनासर किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही से चेयरपर्सन चाइल्ड प्रोटेक्शन एंड वेलफेयर ब्यूरो सारा अहमद ने मुलाकात की। ऐवान वज़ीर आला में होने वाली मुलाकात में सारा अहमद ने चौधरी परवेज इलाही को चाइल्ड प्रोटेक्शन एंड वेलफेयर ब्यूरो की कारकर्दगी बारे ब्रीफिंग दी। इस मौके पर चौधरी परवेज इलाही का कहना था कि बच्चों के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो का किरदार खुसूसी अहमियत रखता है। बच्चों के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो की सपोर्ट्स करेंगे। परवेज इलाही ने कहा कि बच्चों पर तशद्दुद और इनसे भीख मंगवाने वाले अनासिर किसी रायत के मुस्तहिक नहीं। ऐसे अनासिर के खिलाफ बिला इम्तियाज़ कानूनी कार्रवाई वक्त का तकाजा है। चाइल्ड प्रोटेक्शन एंड वेलफेयर ब्यूरो में रहने वाले बच्चों की देखभाल की हर मुमकिन वसाइल मुहैया करेंगे। वज़ीर आला ने चाइल्ड प्रोटेक्शन एंड वेलफेयर ब्यूरो की कारकर्दगी को सराहा। सारा अहमद ने बच्चों से भीख मंगवाने और तशद्दुद के रोकथाम के लिए किए गए इक़दाम के बारे में भी आगाह किया। आज़ादी की डायमंड जुबली बड़े जश्न की बड़ी तैयारियां जारी। गलियां बाजार सज गए, हर तरफ सब्ज हलाली परचमों की बहार है। लाहौर, इस्लामाबाद समेत मुल्क भर में 14 अगस्त को यौम आज़ादी की डायमंड जुबली तकरीबात मनाने की तैयारियां तेजी से जारी हैं। इमारतों को कौमी परचमों, झंडों, बरकी कीमतों और रोशनियों से सजाया जा रहा है। लोग अपनी गाड़ियों और छतों पर भी कौमी परचम लहरा रहे हैं। अहम सड़कों पर स्टॉल्स लगाए गए हैं जिनमें परचम, टोपियां, सफेद और सब्ज मलबूसात और दीगर अशिया भी मौजूद हैं। बच्चों के साथ साथ बड़ों का जोश भी काबिल दीद नजर आ रहा है। वजियावाला में भी जश्न आज़ादी की तैयारियां उरूज पर, हर तरफ सब्ज हिलाली परचमों की बहार है। मजीद जानते हैं वहां पर मौजूद हमारे नुमाइंदे कमर जमान से। जी कमर, अपडेट कीजिएगा। मैं मौजूद हूँ और मुल्क भर की तरह विजयवाला में जश्न आज़ादी की तैयारियां अरूज पर हैं। हर तरफ सब्ज हलाली परचमों की बहार आ चुकी है और जगह जगह स्टिकर, बैजेस के स्टॉल सज चुके हैं। विजयवाला के शहरी इस दिन को मनाने के लिए पुरअज़म है। शहरियों का कहना है कि हमारे आबा व अजदाद वतन अजीज़ को हासिल करने के लिए अजीम कुर्बानियाँ दी हैं। इसलिए सांगला हिल में भी यौम जश्न आज़ादी मनाने की तैयारियां अरूज पर हैं। बच्चे बड़े सभी आज़ादी का दिन मनाने के लिए पुरजोश हैं। मजीद जानते हैं मुजाहिद अब्बास राजपूत की इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान के दूसरे हिस्सों की तरह सांगला हिल में भी जश्न आज़ादी की तैयारियां मिली जोश व जज्बे से जारी हैं। कोरोना वायरस से पैदा होने वाली सूरत हाल के बावजूद लोगों के जश्न आज़ादी मनाने का जज्बा काबिल दीद है। शहर भर में जश्न आज़ादी के सामान के स्टॉल सज चुके हैं। स्टॉल पर कौमी परचम, झंडियाँ, बैज, स्टिकर, कैप, गुब्बारे देखने को मिल रहे हैं। बाज़ार में हर तरफ कौमी परचम और झंडियों की बहार दिखाई दे रही है। बच्चे बड़े सभी जश्न आज़ादी के सामान की खरीदारी के लिए इन स्टॉलों पर खरीदारी करते दिखाई दे रहे हैं। जी बिल्कुल, 14 अगस्त के हवाले से हम यहाँ शॉपिंग करने आए हैं, अपनी और अपने बच्चों की। और ये 14 अगस्त का त्यौहार हमारे लिए सबसे खासियत का हामिल है। हमें इस दिन आज़ादी मिली है और हमारा जज्बा बढ़ जाता है। और जब ये हमारा झंडा इधर सीने पे आता है तो हमारा मान और बढ़ जाता है। ज़िंदा कौमें अपने जश्न आज़ादी भरपूर तरीके से मनाते हैं। हम भी ज़िंदा कौम है, हम इस बात का सबूत दे रहे हैं कि 14 अगस्त करीब आ रही है, ठीक है ना। हम अपने बरकी कुमकुम समझाएंगे अपने घरों में, झंडियों के साथ बच्चों को, बड़ों को, सब भरपूर तरीके से 14 अगस्त मनाएंगे इंशाअल्लाह ताला। इस साल भी हम दूसरा साल के इस साल भी जो जश्न आज़ादी है इंतहाई। बुलेटिन में खबरें और भी हैं, वापस आते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। लासानी की किल पेन, दर्द कोई भी हो, पट्ठों का, जोड़ों का, कमर का, मोच आ जाए, फौरी जज्ब होकर अपना असर दिखाए। लासानी की किल पेन।
براہ راست اسلام آباد یہ چلتے ہیں جہاں چیئرمین علماء کونسل پاکستان حافظ طاہر اشرفی تقریب سے خطاب کر رہے ہیں۔ بچہ 8 سال کا بیچارہ جو ہے وہ لائبریری میں چلا گیا اور ہم سارے اس بچے کے ساتھ کھڑے ہوئے، ان پولیس والوں کے خلاف ایکشن ہوا۔ پھر آپ یہ دیکھیں کہ ہم نے تو یہاں تک جو ہے اس بات کو انشور کرنے کی کوشش کی کہ ہم کہتے ہیں کہ ہمارے ملک کے اندر جو سب سے زیادہ شور ڈالتے ہیں، حالانکہ وہ اکثریت سے زیادہ حق رکھتے ہیں، جو قادیانی کمیونٹی ہے، ہم نے کہا کہ پاکستان کے آئین اور قانون کے مطابق یہ بھی اپنی زندگی گزارے اور ہمیں بھی اپنی زندگی گزارنے دے۔ یہ جو پراپوگنڈا ہے اس کو ختم کیا جائے، اور ان کے الحمدللہ اس سال تو اب تک کوئی واقعہ ایسا ہوا نہیں ہے۔ پچھلے سال جو واقعات ہوئے سب مجرم گرفتار ہوئے اور دہشت گردی کی عدالتوں میں ان کے مقدمات چل رہے ہیں۔ پاکستان جو ہے مختلف مذاہب اور مسالک کے لوگوں ماننے والوں کا ملک ہے۔ ابھی آپ نے دیکھا 9 اور 10 محرم جو ہے اس میں ایک ہو کر سب نے ہم یہ سمجھتے ہیں، اور یہاں اسلام آباد میں یہ ایک واقعہ ہوا تھا، آپ کو یاد ہوگا کہ جب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی توہین کی گئی تو یہ علامہ عرب وادی صاحب ہیں جو اہل سنت سے پہلے تھانے میں پہنچے، یعنی یہ اپنی جماعت کے مرکزی سیکرٹری جنرل تھے اس وقت، اور یہ ان سے پہلے پہنچے کہ نہیں یہ اجازت کسی کو نہیں دی جا سکتی۔ اس کے برعکس ہم اگر ہندوستان کو دیکھتے ہیں تو وہاں کوئی محفوظ نہیں ہے، وہاں پر اب تک جو ہے 150 سے زائد جو چرچ ہیں وہ جلائے گئے ہیں، 200 کے قریب جو مسیحی مذہبی رہنما ہیں ان کا قتل ہوا ہے، ہندوؤں کے ساتھ، چھوٹی ذات کے ہندوؤں کے ساتھ یہ ہو رہا ہے، مسلمانوں کا تو ابھی کل پرسوں میں دیکھ رہا تھا مجھے کہ مسجدوں کو جس طرح گرایا جا رہا ہے، سکھوں کے ساتھ جو کچھ کیا جا رہا ہے۔ تو دنیا کو اگر دیکھنا ہے تو پھر دونوں آنکھیں کھول کے دیکھنا ہوگا۔ یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ ایک ہندوستان والی آنکھ بند کر دیں اور پاکستان والی آنکھ کھولیں۔ میں یہ دعوے سے کہہ سکتا ہوں ہمارے ہاں کمی کوتاہیاں ہوں گی، میں یہ نہیں کہتا کہ 100% ہی درست ہے، لیکن ہندوستان کے مقابلے میں ہم 1000% درست ہیں۔ جو وہاں جو کچھ اقلیتوں کے ساتھ ہو رہا ہے، وہاں جو سلوک کیا جا رہا ہے، وہاں تو کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ اگر جمعہ کی نماز ہو یا ابھی 25 جو گزری دسمبر اور 31 دسمبر جو نیو ایئر نائٹ تھی، آپ نے اخبارات میں دیکھا ہوگا کہ کس انداز سے چرچوں کے باہر جو ہے وہ ناکے لگائے گئے اور مسیحیوں کو ان کی عبادت سے روکا گیا، ان کو نیو ایئر کی تقریبات سے روکا گیا۔ یہ سارا دنیا اس کو کیوں نہیں دیکھ رہی ہے؟ اور جو کچھ ابھی ہوا میں میڈیا کے دوستوں سے بھی کہوں گا بہت تھوڑا آیا ہے، یہ بہت بڑا ظلم ہے، زیادتی ہے کہ سیدنا امام حسین علیہ السلام کی یاد میں مقبوضہ کشمیر کے اندر کوئی تقریب منعقد نہیں کرنے دی گئی۔ جلوس تو جلوس عام جو سیمینار یا اجتماع ہے ان پر بھی پابندی لگائی گئی۔ ایک طرف فلسطین میں اسرائیل مار رہا تھا بچوں کو اور دوسری طرف مقبوضہ کشمیر میں ہندوستان مار رہا تھا۔ دنیا کو اس طرف دیکھنا ہوگا۔ اور جہاں تک بات ہے پاکستان میں آپ کو ایک بات بڑی واضح اور کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ الحمدللہ یہاں ہماری بہن بھی بیٹھی ہیں، بہت ان کی جدوجہد ہے ہمارے ساتھ۔ آپ یہ دیکھیں کہ آج کوئی شکایت اگر آتی ہے تو یہ میرا بھائی بھی بیٹھا ہے، یہ آپ کو کہہ سکتا ہے کہ 10 آوازیں ان کے ساتھ کھڑی ہوتی ہیں۔ اقلیتوں کے قومی دن کے حوالے سے اسلام آباد چیئرمین علماء کونسل پاکستان حافظ طاہر محمد اشرفی میڈیا سے خطاب کر رہے تھے۔ ان کا کہنا تھا اگر ہم پاکستان کے بارکس دیکھتے ہیں تو ان کے چرچ گرائے گئے ہیں۔ اگر ہم نے دیکھنا ہے تو دونوں آنکھوں سے دیکھنا ہے کہ انڈیا میں مسلمانوں کے ساتھ کیا ظلم ہو رہا ہے۔ یہ بہت بڑا دن تھا کہ بہت بڑا ظلم ہوا پاکستانیوں کے ساتھ کہ فلسطین مسلمانوں کو مار رہا تھا اور دوسری طرف کشمیر مار رہا تھا۔ چشتیاں حلقہ بی بی 241 کا میدان سجنے کو تیار۔ پی ٹی آئی کی جانب سے ملک مظفر جبکہ نون لیگ کی جانب سے ایم این اے چودھری احسان الحق باجوہ کے بھائی چودھری امان اللہ باجوہ کے درمیان کانٹے دار مقابلہ متوقع ہے۔ مزید جانتے ہیں وہاں پر موجود ہمارے نمائندے طاہر الحسن سے۔ جی طاہر، اپڈیٹ کیجیے گا۔
جی بالکل، حلقہ پی پی 241 کا میدان جو ہے ایک بار پھر سے سجنے جا رہا ہے۔ یہ سیٹ جو ہے آپ کو بتاتے چلے کہ چودھری کاشف کی نااہلی کی وجہ سے خالی ہوئی تھی، جس کو اب جو ہے وہ یہ الیکشن ہو رہے ہیں دوبارہ سے نئے سرے سے۔ اگر بتاتے چلے تو پی ٹی آئی کی جانب سے ملک مظفر صاحب ہے جنہوں نے اپنے کاغذات نامزدگی جو ہے وہ جمع کروا دیے ہیں۔ تو نون لیگ کی جانب سے اگر بات کریں تو نون لیگ کی جانب سے چودھری احسان اللہ باجوہ صاحب، ان کے جو بھائی ہیں چودھری امان اللہ صاحب، وہ اس الیکشن کو کر رہے ہیں۔ تو میرے ساتھ یہاں پر اس وقت موجود ہے چودھری امان اللہ کے بھائی چودھری احسان اللہ باجوہ صاحب، ان سے بات کریں گے۔ اچھا سر، بتائیے گا آپ کا بھائی جو ہے وہ حلقہ پی پی 241 میں الیکشن میں جو ہے وہ الیکشن لڑنے جا رہا، تو آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ اس کا تجربہ بھی کام ہے، تو آپ کیا دیکھتے ہیں کہ وہ کیا سیٹ نکال پائیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی سب سے پہلے نمبر پر آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ہمیں ٹائم دیا۔ میں سمجھتا ہوں کہ جس حوالے سے آپ نے بات کی ہے کہ تجربہ کم ہے، تو پچھلے 10 سال سے وہ پورا میرے حلقے کو ایم این اے کے حلقے کو وہی سنبھال رہا ہے۔ پہلے میں ایم پی اے تھا تو اس وقت بھی وہی سنبھالتا تھا، آج میں ایم این اے ہوں تو میرے حلقے کو بہت سنبھالتا ہے۔ جتنا اس کا تجربہ میرا خیال میرا اس سے کم ہے۔ تو باقی اگر میں اپنے مد مقابل کو دیکھوں ملک مظفر صاحب کو، تو ملک مظفر صاحب بھی تو پہلی دفعہ الیکشن لڑ رہے ہیں، ان سے تجربہ بھی ہمارا زیادہ ہے۔ میں ایم این اے بھی ہوں، میرا بھائی پورے حلقے کو بھی سنبھالتا ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارا کوئی مقابلہ ہے ہی نہیں۔ اگر میں تھوڑا سا تفصیل میں جاؤں تو 2018 کا جو الیکشن تھا اس میں نے پی پی 241 میں چودھری کاشف محمود کی جب پی پی بنتی ہے نا 241 میں میرا ووٹ 70,000 تھا۔ تو میرے ساتھ کوئی دوست کوئی گروپ ناراض نہیں ہوا آج تک، مجھے وہی ووٹ 70,000 مل جائے، اور میں نے کچھ دوستوں کو اور اپنے ساتھ جوڑا ہے، کسی کو توڑا نہیں ہے، تو میرے ساتھ اور جوڑے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں میرا ووٹ وہ 70,000 بھی ملے گا، اور جو میرے ساتھ لوگ جڑے ہیں وہ بھی ووٹ ہمیں ملے گا، ہم بہت لیڈ سے جیتیں گے، ہمارا کوئی مقابلہ ہی نہیں ہے۔ اچھا سر، جیسا کہ پی ٹی آئی کی جانب سے یہ جو انتقامی کارروائیاں کی گئی تھی اس سے آپ کی ساکھ کو بدنام کرنے کے لیے، تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ میرے خلاف تو دیکھیں یار، میں نے تو جو زمینیں یہاں خریدی تھی پاکستان میں وہ 2000 واسا میں افسر شاہی ختم نہ ہو سکی حکومت کی جانب سے نوٹیفیکیشن کے باوجود غریب ملازمین کو 25,000 روپے فی گز تنخواہ کی ادائیگی نہ ہو سکی۔ غریب ملازمین کی ایم ڈی واسا سے وابستہ توقعات دم توڑنے لگی۔ تفصیلات کامران علی کی اس رپورٹ میں۔ نہ ہو سکی، حکومت کے نوٹیفیکیشن کے باوجود تنخواہیں 25,000 نہ دی گئیں۔ ذرائع کے مطابق اعلیٰ افسران کی بڑھنے والی تنخواہوں پر فوری عمل درآمد ہو جاتا ہے، مگر چھوٹے ملازمین جو واسا میں ریڑھ کی ہڈی کا کردار ادا کرتے ہیں تاحال مالی مشکلات کا شکار ہیں۔ عید الفطر پر بھی انہیں نظر انداز کیا گیا، اور عید الاضحیٰ پر کوہ نور نیوز کی نشاندہی پر ورک چارج ملازمین کی تنخواہوں کی ادائیگیاں کی گئیں۔ ایم ڈی واسا جو تمام معاملات پر بڑی گہری نظر رکھتے ہیں، اس معاملے پر پراسرار خاموشی اختیار کیے ہوئے ہیں، جس کی وجہ سے ملازمین کی ایم ڈی واسا سے جڑی امیدیں۔ محکمہ ایکسائز کے شاہی افسران کی شاہی پالیسیوں کے باعث پنجاب بھر کی طرح لاہور میں بھی موٹر برانچ کا نظام درہم برہم۔ حکومت پنجاب کو اربوں روپے کا ریونیو دینے والے موٹر مالکان گاڑیوں کی نمبر پلیٹ اور رجسٹریشن کارڈ کے التوا کا شکار ہیں۔ آپ کو یہاں پر اپڈیٹ کریں کہ محکمہ ایکسائز کے شاہی افسران کی شاہی پالیسیوں کے باعث پنجاب بھر کی طرح لاہور میں بھی موٹر برانچ کا نظام درہم برہم۔ حکومت پنجاب کو اربوں روپے کا ریونیو دینے والے موٹر مالکان گاڑیوں کی نمبر پلیٹ اور رجسٹریشن کارڈ التوا کا شکار ہے۔ قومی شاہراہوں پر ہیلمٹ اور سائیڈ مرر کے بغیر موٹر سائیکل چلانے والے ہو جائیں ہوشیار۔ آئی جی نیشنل ہائی ویز اینڈ موٹر وے پولیس خالد محمود نے بغیر ہیلمٹ اور سائیڈ مررز کے موٹر سائیکل چلانے والوں کے خلاف قانون کے مطابق جرمانہ عائد کرنے کا حکم دے دیا۔ آئی جی خالد محمود کا کہنا تھا کہ عوام میں ہیلمٹ اور سائیڈ مرر کے استعمال کو یقینی بنانے کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جائیں گے۔ اب تک 25,000 سے زائد موٹر سائیکل سواروں کو بغیر ہیلمٹ اور سائیڈ مرر کے قانون کی خلاف ورزی پر بند کیا جا چکا ہے۔ قانون کا یکساں اور مؤثر نفاذ موٹر وے پولیس کی اولین ترجیح ہے۔ موٹر وے پولیس قومی شاہراہوں پر مسافروں کے محفوظ سفر کو یقینی بنانے کے لیے پرعزم ہے۔ موٹر وے پولیس عوام میں روڈ سیفٹی شعور اجاگر کرنے کے لیے باقاعدگی سے بریفنگ سیشن کا انعقاد کر رہی ہے۔
महकमा खजाना के इदारे लोकल फंड ऑडिट हुकूमत पंजाब में 2 करोड़ रुपए से जायद की मुबैना बदउनवानी और माली बेज़ाब्तियों में मुलविस डिवीजनल डायरेक्टर फैसलाबाद आसिफ सिंधु के खिलाफ मातहत अमले ने रिश्वत तलबी व बदउनवानी और खिलाफ कानून कार्रवाइयों की तहरीरी शिकायत सूबाई डायरेक्टर और सेक्रेटरी फाइनेंस को भिजवा दी हैं। आपको यहाँ पर अपडेट करें कि महकमा खजाना के इदारे लोकल गवर्नमेंट फंड ऑडिट हुकूमत पंजाब में 2 करोड़ रुपए से जायद की मुबैना बदउनवानी और माली बेज़ाब्तियों में मुलविस डिवीजनल डायरेक्टर फैसलाबाद आसिफ सिंधु के खिलाफ मातहत अमले ने रिश्वत तलबी बदउनवानी और खिलाफ कानून कार्रवाइयों की तहरीरी शिकायत सूबाई डायरेक्टर और सेक्रेटरी फाइनेंस को भिजवा दी। लाहौर में CEO LWMC राफा हैदर की हिदायत पर वर्कर्स और सफाई मशीनरी शहर भर में मुतहरिक खुसूसी सफाई ऑपरेशन के नतीजे में रावी टाउन और मुहलिका इलाकों से 430 टन वेस्ट ठिकाने लगा दिया गया। तफसीलात जानते हैं टेलीफोन लाइन पर मौजूद हमारे रिपोर्टर कामरान अली से। जी आगाह कीजिएगा। नाजरीन, हम आपको बता रहे हैं कि लाहौर में CEO LWMC राफिया हैदर की हिदायत पर वर्कर्स और सफाई मशीनरी शहर भर में मुतहरिक खुसूसी सफाई ऑपरेशन के नतीजे में रावी टाउन और मलिका इलाकों से 430 टन वेस्ट ठिकाने लगा दिया गया। नाजरीन, हम आपको बता रहे हैं कि लाहौर में CEO LWMC राफिया हैदर की हिदायत पर वर्कर्स और सफाई मशीनरी शहर भर में मुतहरिक। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं कामरान अली। जी कामरान, अपडेट कीजिएगा। जी, ये CEO LWMC राफिया हैदर की हिदायत पर खसूसी सफाई ऑपरेशन के नतीजे में रावी टाउन और मुलिका इलाकों से 430 टन वेस्ट ठिकाने लगा दिया गया। शहर लाहौर में रोजाना की बुनियाद पर 6000 टन से जायद कूड़ा उठाया जा रहा है। शाहदरा, बेगम कोट, फोर्ट रोड, ड्रेन रोड, मोनी रोड, बदामी बाग, अबू बकर रोड, लारी अड्डा, किला लक्ष्मण सिंह, कसूरपुरा, लक्कड़ मंडी, करीम पार्क और मुल्का इलाकों में सफाई ऑपरेशन किया गया। इस ऑपरेशन में 49 मिनी डंपर, 7 कंपैक्टर, 7 ट्रैक्टर और 17 लोडर, 17 चेन आर्म रोल्स और 24 रिक्शे रावी टाउन सफाई ऑपरेशन पर मामूर रहे। रावी टाउन में 1315 से ज्यादा वर्कर्स ने तीनों शिफ्टों में सफाई ड्यूटी सर अंजाम दी। राफिया हैदर का कहना है कि तमाम टाउन मैनेजर्स फील्ड में वर्कर्स की 100% हाजिरी को यकीनी बनाए। गफलत किसी सूरत जो है वो बर्दाश्त नहीं की जाएगी। कामरान अली, आपका बेहद शुक्रिया, आप हमें अपडेट कर रहे थे। आपको लाहौर में दौरान वारदात शहरियों को फायरिंग करके जख्मी करने वाला 4 रुकनी डकैत गैंग धर लिया गया। ASP चोंग अब्दुल्ला एहसान की सरबराही में SHO चोंग हमाद भट्ट ने अपनी टीम के हमरा मुलजिम एहसान उर्फ गच्ची, शराफत, आमिर और अली हसनैन के खिलाफ कार्रवाई की। मुलजिमान के कब्जा से नकदी, मोबाइल फ़ोन, असलहा बरामद कर लिया गया है। आपको यहाँ पर अपडेट करें कि हमारे साथ मौजूद हैं हमारे चीफ क्राइम रिपोर्टर वसीम साबिर। जी आगाह कीजिएगा। आपको बताएं कि लाहौर में दौरान वारदात शहरियों को फायरिंग करके ज़ख्मी करने वाला 4 रुकनी डकैत गैंग धर लिया गया। ASP चोंग अब्दुल्ला एहसान की सरबराही में SHO चोंग हमाद भट्ट ने अपनी टीम के हमरा मुलजिम एहसान उर्फ गच्ची, शराफत, आमिर और अली हसनैन के खिलाफ कार्रवाई की है। इसी पर बात करने के लिए टेलीफोन लाइन पर हमारे साथ मौजूद हैं हमारे चीफ क्राइम रिपोर्टर वसीम साबिर। जी वसीम, बताइएगा ये क्या मामला है? देखिए, ये चूंग की हदूद थी जहां पर ये 3 डाकू वारदात करते थे। ना सिर्फ वारदात करते थे बल्कि शहरियों को दौरान वारदात फायरिंग करके जख्मी भी करते थे, जिनको हमाद भट्ट SHO चूंग ने अपनी टीम के हमरा गिरफ्तार करके लाखों रुपए की रिकवरी, मोबाइल फोन और इसके अलावा जदीद असला बरामद कर लिया है। जिस तरह से बात की जाए ASP चूंग की, तो ASP चूंग भी जो है वो इन डाकुओं से खासे तंग नजर आ रहे थे, जिन्होंने सफेद पार चार्ज में दिन रात मेहनत की और SHO को जो है वो टास्क दिया मुलजमान की गिरफ्तारी का। मुलजमान को जब गिरफ्तार किया गया तो मुलजमान के खिलाफ जो है वो जिन लोगों के साथ डकैती की वारदातें हुई थी वो भी वहां पर आन पहुंचे और बताया कि ये वही मुलजमान हैं जिन्होंने असला के जोर पर वारदातें की और शहरियों को फायरिंग करके जख्मी भी किया था। पुलिस ने जब इनकी तफ्तीश की तो तकरीबन 30 से ज्यादा मुकदमे जो थे इनके ऊपर पहले भी थे और ये लाहौर पुलिस को मतलूब थे। ना सिर्फ ये चूंग के इलाका में डकैती की वारदात करते थे, मांगा मंडी, सुंदर, इसके अलावा दीगर थाने जिस तरह से जो है वो हरबंसपुरा है, जौहर टाउन है और रायविंड सिटी है, इन इलाकों में भी ये डकैती की वारदात करके शहरियों को जख्मी कर चुके हैं।
जब बात की गई डाकुओं से। बहुत शुक्रिया साबिर वसीम आपका हमें तफसीलन आगाह करने के लिए। कोहिनूर न्यूज से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों से बाखबर रहने के लिए देखते रहे कोहिनूर न्यूज। लासानी का डाइमैक्सो गैस, बदहजमी और निजाम हजम की इस्लाह के लिए और